فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداع اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنْفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى
اللهم ربنا زدنا ایمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا آمین یا رب العالمین۔ سورہ بقرہ کے نصف آخر یا نصف ثانی میں جو مضامین کی ترتیب ہے وہ کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں، چار لڑیاں ہیں جو باہم ایک دوسرے کے ساتھ بٹ دی گئی ہیں۔ دو لڑیاں ہیں شریعت کی، ایک احکام عبادات سے متعلق اور ایک احکام معاملات سے متعلق۔ دو لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی، ایک انفاق فی سبیل اللہ، ایک قتال فی سبیل اللہ۔ یہ چار لڑیاں ہیں کہ جو آپس میں بٹی ہوئی ہیں۔ پچھلے رکوع میں ہم نے دیکھا کہ ایک تو بہت اہم آیت آئی آیت البر، پھر یہ کہ احکام جو ہیں معاملات دنیاوی سے متعلق، ایک تو یہ کہ قتل کا معاملہ، اس کے ضمن میں قصاص، اس کی اہمیت، اس کے لیے ترغیب اور تشویق۔ دوسرے پھر یہ کہ ابتدائی حکم دیا گیا مال کے بارے میں کہ اگر کوئی بندہ مومن اس کی موت کا وقت آ پہنچے اور وہ کچھ مال اور دولت چھوڑ کر جا رہا ہو تو اپنے والدین کے حق میں اور قرابت داروں کے حق میں کچھ وصیت کرے، یہ اس کے لیے لازم ہے۔ ان پر ہم تفصیلی گفتگو کر چکے ہیں۔ اب یہ جو 23واں رکوع ہے یہ پورا کا پورا حکمت و احکام صوم یا صیام پر مشتمل ہے، اور یہ میں نے پچھلی مرتبہ بھی عرض کیا تھا کہ یہ یونیک معاملہ ہے کہ نماز کے احکام قرآن مجید میں آپ کو بہت ہی متفرق مقامات پر ملیں گے، مختلف جگہوں پر ملیں گے، پھیلے ہوئے ہیں، منتشر ہیں۔ حج کے معاملے سے متعلق بھی دو رکوع بڑے مفصل ہیں کہ جو سورہ حج میں آئے ہیں، دو رکوع ابھی آگے چل کر سورہ بقرہ میں آئیں گے، اور فرضیت حج کا حکم سورہ آل عمران میں آیا ہے۔ لیکن یہ کہ یہ جو عبادت صوم یا صیام ہے یہ اس اعتبار سے یونیک ہے کہ یہ چھ آیتیں ہیں قرآن حکیم میں، سورہ بقرہ کے 23واں رکوع میں چھ آیتیں، اور ان میں صوم سے متعلق تمام مباحث جو ہیں اس میں کور کر لیے گئے ہیں۔ ابتدائی حکم کیا تھا، تکمیلی حکم کیا تھا، ابتدائی احکام کیا تھے، تکمیلی احکام کیا تھے، حکمت کیا ہے، جب اس کے لیے رمضان مبارک کے مہینے کا انتخاب ہوا تو اس کی بنیاد کیا ہے، پھر یہ کہ صیام و قیام رمضان کا مجموعی نتیجہ کیا نکلنا چاہیے، ساری چیزیں جو ہیں وہ ان چھ آیات میں آ گئی ہیں کہ اگر ان چھ آیات کے مفہوم کو انسان سمجھ لے تو جو ارکان اسلام پانچ ہیں ان میں سے ایک رکن کے بارے میں اس کی تمام معلومات مکمل ہو جائیں گی۔ البتہ ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ اس رکوع کی ابتدائی آیات اور اس کے بعد جو درمیانی آیات ہیں ان کے بارے میں ایک اختلاف ہے جو ابتدا سے چلا آ رہا ہے۔ ایک رائے یہ ہے کہ پہلی دو آیات کا تعلق صوم رمضان سے نہیں ہے، بلکہ یہ کہ یہ ایک ابتدائی حکم تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ تشریف لاتے ہی کچھ حکم دیے کہ ان دنوں کے روزے رکھے جائیں، وہ میں تفصیل بعد میں عرض کروں گا، اور کچھ عرصے کے بعد پھر رمضان مبارک کے روزے فرض ہوئے ہیں۔ تو جو درمیانی دو آیتیں ہیں ان کا تعلق ہے اس سے، اور اس کے بعد اس کے تفصیلی احکام جو ہیں آیت نمبر پانچ میں آ گئے ہیں، لیکن ابتدائی دو آیات کا تعلق جو ہے وہ ابتدائی جو احکام تھے روزے سے متعلق، جس میں کہ ابھی رمضان کے روزے کی فرضیت نہیں ہوئی تھی، اس سے متعلق ہے۔ بدقسمتی سے متاخرین جتنے بھی ہیں ہمارے مفسرین، خاص طور پر اردو میں جتنی تفسیریں بھی آپ کو ملتی ہیں، اس میں اس دوسری بات کا سرے سے تذکرہ ہی نہیں ہے، بلکہ یہ کہ یہ سمجھا جاتا ہے اور اسی کے حساب سے تاویل ہے، تفسیر ہے، تشریح ہے، توضیح ہے، کہ یہ گویا کہ ابتدا ہی میں جو حکم دیا گیا ہے یہ رمضان ہی کا حکم تھا، بس اسی حکم میں کچھ تغیر و تبدل ہوتا رہا ہے، اسی میں ارتقاء کے مراحل جو ہیں وہ طے ہوئے ہیں۔ یہ بات گویا کہ مجمع علیہ ہو گئی ہے تمام اردو تفاسیر میں، لیکن میرا معاملہ یہ رہا ہے، اور یہ بالکل ابتدائی دور کی بات آپ سرچ کر رہا ہوں، میڈیکل کالج میں جب میں طالب علم تھا، اور یہ بات بہرحال جو بھی مجھ سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کے علم میں ہے کہ زمانۂ طالب علمی ہی سے اللہ تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہوا تھا کہ قرآن مجید سے ایک ذہنی مناسبت اور ایک قلبی انس اللہ نے عطا کر دیا تھا۔ تو جب میں اسلامی جمعیت طلبہ کا کارکن تھا تو اس زمانے میں بھی میرے درس قرآن کو بہت پسند کیا جاتا تھا، اس کی خاصی دھوم مچ گئی تھی۔ اس زمانے میں مجھے احساس ہوتا تھا اس رکوع کو پڑھتے ہوئے کہ یہ ایک ہی وقت کی نازل شدہ آیات نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ذوق سلیم پر یہ بات جو ہے گراں گزرتی ہے تکرار۔ فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، پھر یہ کہ اگلی ایک آیت جو چھوڑ کر پھر
اس کے بعد پھر دوبارہ آ رہا ہے فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. یہ تکرار جو ہے یہ تو در حقیقت ایک ہی وقت میں اگر یہ آیتیں نازل ہو رہی ہوں تو پھر یہ عیب ہے کلام کا. تو یہ میرا ذہن تھا لیکن میں نے اسے ایک وسوسے کے درجے میں سمجھا, اس لیے کہ باقی سب مفسرین ایک ہی بات کہہ رہے ہیں اور ان کے نزدیک جو ہے یہ ایک وقت نازل شدہ آیات ہیں اور ان میں ایک ہی روزہ صوم کا جو ہے اسی کا حکم دیا جا رہا ہے. اگرچہ یہ تو نہیں کہ ایک وقت نازل ہوئی ہیں لیکن یہ کہ شروع ہی سے حکم جو ہے وہ صوم رمضان کا ہے. تو بہرحال میں اپنی اس رائے کو دبا دیتا تھا لیکن پھر ایسا ہوا کہ جیسے پاکستان میں لوگ واقف ہیں جماعت اسلامی کا, گویا کہ ایک طویل عرصے تک جب تک مولانا مودودی بقید حیات تھے رحمہ اللہ, اس وقت تک ترجمان القرآن کو آفیشیل آرگن کی حیثیت حاصل تھی, ان کا رسالہ جو تھا ماہنامہ ترجمان القرآن. اسی طرح جماعت اسلامی ہند کا ایک آفیشیل آرگن تھا زندگی, ماہنامہ زندگی رامپور سے نکلتا تھا, اور اس کے جو مدیر تھے سید عروج احمد قادری وہ بہت قابل آدمی تھے. لیکن ایک موقع پر انہوں نے تذکرہ کیا تنقیدی انداز میں, بلکہ تنقید بھی کچھ ذرا منفی انداز میں تھی, استہزائیہ انداز میں, کہ مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عجیب سی بات کہہ دی ہے کہ یہ جو پہلا حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہ صوم رمضان سے متعلق نہیں ہے بلکہ یہ کہ یہ ابتدائی ایک حکم تھا اس سے متعلق ہے. صوم رمضان کا ذکر تو پھر تیسری آیت سے شروع ہو رہا ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. اب اس رائے کا انہوں نے تذکرہ کر دیا تنقیدن بلکہ استہزائین, کہ یہ کس قدر معلوم ہوتا ہے کہ بہت ہی بےتکی سی بات ہے جو اتنی بڑی شخصیت مولانا سید انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے, جن کو بحقی وقت کہا گیا علم حدیث اور علم فقہ میں بہت اونچا مقام, لیکن یہ کہ انہوں نے تو یہ تنقیدی انداز میں لکھا تھا, مجھے گویا کہ دلیل مل گئی کہ متفق گردید رائے بو علی بارائے من, تو مجھے اس کے بعد پوری طریقے سے اس پر جو ہے انشرح ہو گیا. بعد میں اس زمانے تک تو میری رسائی ابھی جو ہے عربی زبان کی تفاسیر تک نہیں تھی, یہ بہت بعد کی بات ہے کہ پھر میں نے جب امام رازی کی تفسیر تفسیر کبیر پڑھی تو اس میں پہلی بحث یہی تھی کہ اس کے بارے میں ایک رائے یہ ہے کہ یہ ابتدائی حکم جو ہے یہ صوم رمضان کا نہیں ہے. چنانچہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں, انہوں نے لکھا ہے کہ حضرت معاذ, حضرت قتادہ اور حضرت عطا جو اسے روایت کرتے ہیں ابن عباس سے رضی اللہ تعالی عنہما, ان کے نزدیک یہ صوم رمضان سے متعلق نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے, فرضیت صیام رمضان سے پہلے یہ اور چند دنوں کے روزے جو ہیں وہ رکھنے فرض کیے گئے تھے, ان کا ذکر ہے. اب ان میں سے بھی حضرت عطا کی رائے تو یہ ہے کہ یہ ہر ماہ میں تین روزے حضور نے حکم دیا تھا کہ رکھو, 13ویں، 14ویں اور 15ویں تاریخ, جس کو آج بھی کہا جاتا ہے ایام 20. 20 جمع ہے ابیض کی, ابیض کہتے ہیں روشن سفید, تو جو راتیں ہوتی ہیں 13ویں کا چاند، 14ویں کا چاند، 15ویں کا چاند, آپ کو معلوم ہے کہ یہ راتیں جو ہوتی ہیں روشن ہوتی ہیں, روشن راتیں, تو ان کے ساتھ ان کا تعلق تھا, ایام 20 کہلاتے ہیں کہ 13ویں کی شب کے بعد جو 13 تاریخ آئی, 14ویں کی شب کے بعد جو 14ویں تاریخ آئی, 15ویں شب کے بعد 15ویں تاریخ آئی, تو مہینے کے وسط میں یہ تین روزے رکھنے کا حضور نے حکم دیا تھا, پہلا حکم اس سے متعلق ہے. اور حضرت قتادہ کی رائے یہ ہے کہ پہلی مرتبہ حضور نے جو حکم دیا تھا وہ تین دن ہر مہینے کے, یہی 13، 14 اور 15 تاریخیں, اور یوم عاشورہ محرم کی 10ویں تاریخ کا روزہ رکھنے کا آپ نے حکم دیا. اس کے بعد حضور کی حدیث یہ بیان ہوتی ہے کہ جب رمضان مبارک کے روزے فرض کیے گئے تو صوم رمضان نسخ لکل صوم, پھر یہ کہ وہ سارے جو بھی احکام حضور نے اس سے پہلے دیے تھے وہ منسوخ کر دیے گئے. اگرچہ جیسا کہ ہم نے دیکھا وصیت کے معاملے میں بھی کہ اگرچہ وصیت کی فرضیت تو جب احکام وراثت آ گئے, قانون وراثت بیان ہو گیا, تو وصیت کی فرضیت تو ختم ہو گئی, البتہ ایک تہائی تک اسے برقرار رکھا گیا اس صراحت کے ساتھ کہ لا وصیت لوارثین, جس کے تو اللہ تعالیٰ نے حقوق معین کر دیے اس کے لیے وصیت نہیں ہوگی. البتہ یہ ضرور ہے, ایک استثناء ہے کہ اگر تمام ورثاء جو ہیں وہ اس میں رضامند ہو تو پھر یہ کہ کسی وارث کے لیے بھی وصیت ہو سکتی. اسی طریقے سے اس معاملے کے اندر بھی ہوا ہے کہ ان میں سے کچھ احکام قائم رکھے گئے اور کچھ جو ہے وہ بدل دیے گئے اور ختم کر دیے گئے.
لہذا اس میں تین دن ہر مہینے کے شکر جو ہے 13ویں 14ویں 15ویں تاریخ اور یوم عاشورہ، یہ ہے اصل میں جس کا کہ ابتدائی حکم دیا گیا، پھر یہ سب کے سب منسوخ ہو گئے۔ ہاں اب یہ کہ نوافل کے طور پر اب بھی ہیں، حضور اس کے بعد بھی اہتمام کرتے تھے ہر مہینے میں ایام 20 کے روزے رکھنے کے، 3 روزے آپ رکھتے تھے۔ عاشورہ کے بارے میں تو پھر آپ نے اس کے بعد بڑھا دیا کہ بجائے صرف 1 10ویں محرم کے بلکہ یہ کہ 9ویں محرم کو بھی روزہ رکھا جائے تاکہ یہود سے ہمارا ایک فرق جو ہے وہ واضح ہو جائے۔ تو یہ ہے در حقیقت پس منظر کہ میں چونکہ اس رائے کا پختگی کے ساتھ قائل اور حامل ہوں کہ ابتدائی 2 آیات میں در حقیقت وہ حکم ہے ایام 20 کے روزوں کا اور عاشورہ کا۔ اس کے ضمن میں یہ بات جان لیجئے اصل میں کہ یہ 2 چیزیں وہ ہیں کہ جو ہجرت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے کی ہیں کہ جب آپ مدینہ تشریف لے آئے تو اب یہاں پر یہود سے براہ راست سابقہ پیش آیا، مکے میں تو یہودی تھے نہیں، حضور کی کوئی وزٹ بھی مدینہ کی ثابت نہیں ہے کہ اس سے پہلے آپ آئے ہوں اور یہود کے ساتھ آپ کا کوئی معاملہ ہوا ہو، ملاقاتیں ہوئی ہوں، کوئی گفتگویں ہوئی ہوں۔ جب آپ ہجرت فرما کے تشریف لائے تو اب یہاں پر آپ نے دیکھا کہ یہودی روزہ رکھتے ہیں عاشورہ کا، 10 محرم کا، تو حضور نے معلوم کیا، انہوں نے بتایا کہ ہم اس لیے رکھتے ہیں کہ 10 محرم کو نجات حاصل ہوئی تھی بنی اسرائیل کو قوم فرعون سے اور آل فرعون سے، آل فرعون، فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ غرق کیا گیا تھا اور بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت اور رہنمائی میں اللہ نے نجات دی تھی۔ تو حضور نے فرمایا کہ پھر موسیٰ کے ہم زیادہ حقدار ہیں بنسبت ان یہودیوں کے، تو حضور نے مسلمانوں سے کہا تم بھی روزہ رکھا کرو۔ میرے نزدیک پہلا حکم یہی دیا گیا ہے، پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد پھر حضور نے اس روزے کی عبادت کو مزید آگے بڑھایا اور یہ کہ ہر مہینے میں 3 روزے رکھنے کی اضافی گویا کہ آپ نے ہدایت دی کہ 13ویں 14ویں اور 15ویں تاریخوں کے اندر بھی روزے رکھے جائیں۔ یہ ہے جس سے کہ تدریجن یہ بات آگے بڑھی اور پھر جب رمضان مبارک کے روزے فرض کیے گئے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو ان روزوں کی فرضیت منسوخ ہو گئی، یہ نفلی روزوں کی حیثیت سے اب بھی برقرار ہے۔ تو اس پس منظر کو ذہن میں رکھیے۔ اب چلیے ہم لفظ بلفظ جو ہے اس پر غور کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، کتب پر گفتگو ہو چکی ہے پچھلی مرتبہ، کسی شے کی فرضیت، لفظی ترجمہ لکھ دیا گیا تم پر روزہ رکھنا، یعنی طے کر دیا گیا، طے شد، اب یہ فرض ہے، واجب ہے، لازم ہے۔ کتب علیکم الصیام، صیام کے بارے میں بعض لوگوں کو مغالطہ ہے کہ شاید یہ صوم کی جمع ہے، بعض اچھے بڑے اہل ان لوگوں کی تحریروں میں بھی یہ مغالطہ میں نے دیکھا ہے، حالانکہ یہ بھی مصدر ہے، صوم بھی مصدر ہے، صیام بھی مصدر ہے، چونکہ ایک وزن جو ہے جمع کا یہ ہے، فعال کے وزن پر وزن جو ہے جمع آتی ہے، رجلن رجالن، رجلن ایک مرد، رجالن بہت سے مرد، تو اسی پر قیاس کر کے مغالطہ ہوا ہے کہ صومن اور صیامن، صوم ایک روزہ اور صیام کئی روزے، نہیں، صیام بھی مصدر ہے، جیسے قام یقوم قومن و قیامن، 2 مصدر ہیں، قومن بھی اور قیامن بھی، کھڑا ہونا، اسی طریقے سے ساما یسوم و صومن و صیامن، یہ دونوں کو دونوں مصدر ہیں۔ ترجمہ ہوگا اے ایمان والو تم پر فرض کر دیا گیا روزہ رکھنا، یہ مصدر ہے۔ کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ وہ فرض کیا گیا تھا ان پر جو تم سے پہلے تھے، یعنی گویا کہ اس پر اجماع ہے کہ جیسے جتنی بھی شرائع سماویاں آئی ہیں، جو بھی رسول آئے اور جو بھی احکام لے کر آئے اور جو بھی انہوں نے عبادات لوگوں کو جو ہیں وہ سکھلائیں، ان میں جیسے نماز بھی ہمیشہ سے ہر آسمانی شریعت کا جزو لا ینفک رہی، اسی طرح روزہ بھی جزو لا ینفک رہا، اگرچہ تفصیلی احکام میں فرق رہا، نماز کے اوقات میں فرق ہے، نماز کی حیثیتوں میں فرق ہے، نماز کے تفصیلی احکام اور قواعد و ضوابط میں فرق ہے، اسی طریقے سے روزے کے ایام کے بارے میں، روزے کی شرائط کے بارے میں، روزے کے حدود اور قیود کے بارے میں، یہ تو فرق ہے، لیکن نماز اصلاً اور اسی طریقے سے روزہ اصلاً، یہ گویا کہ ہر شریعت آسمانی کا جزو لا ینفک رہا ہے۔ تو اہل ایمان تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا جیسے کہ فرض کیا گیا تھا ان لوگوں پر کہ جو تم سے پہلے تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ اب سب سے پہلے میں نے صوم کے بارے میں آپ کو یہ تو بتا دیا کہ اس کے معنی ہے روزہ رکھنا، لیکن اس لفظ کا پس منظر کیا ہے اس کو سمجھ لیجئے۔ جیسے ابھی وہ ٹی وی پروگرام بھی آپ دیکھ رہے تھے تو اس میں بھی بات آئی تھی کہ جو اصطلاحات ہیں ہمارے دین کی، اس کے لیے الفاظ تو پک اینڈ چوز کیے گئے ہیں، اس وقت کی جو عربی زبان تھی اس میں جو الفاظ مستعمل تھے،
انہی میں سے کسی کو چن لیا, چن کر اس میں ایک خاص مفہوم پیدا کر دیا, تو وہ اب اصطلاح کی شکل بن گئی. تو اسی طریقے سے صوم کا جو لفظ ہے عرب میں جو مستعمل تھا, لفظی معنی اس کے ہیں الامساک, رک جانا, کس چیز سے رک جانا, کھانے پینے سے رک جانا اور کسی شے سے رک جانا, تو یہ اس کے لفظی معنی ہے. لیکن صوم ایک عبادت کی حیثیت سے عربوں میں سرے سے متعارف تھا ہی نہیں, لوگ اس عبادت سے واقف ہی نہیں تھے. حج سے وہ واقف تھے, حج کرتے تھے, چاہے حلیہ بگاڑ دیا تھا حج کا, اسی طریقے سے طواف کرتے تھے, اسی طریقے سے وہ نماز بھی پڑھتے تھے, نماز کی بھی جو ہے شکل بدل دی تھی, لیکن بہرحال ان چیزوں سے وہ واقف تھے. لیکن صوم کی عبادت ان کے ہاں تھی نہیں سرے سے. اور یہ صوم کا لفظ استعمال کرتے تھے گھوڑوں کے لیے, گھوڑوں کو روزہ رکھواتے تھے. اس کی وجہ کیا تھی, آپ کو معلوم ہے کہ عرب جاہلیت میں یہ جو غارت گری ہے, لوٹ مار ہے, ایک قبیلہ دوسرے قبیلے پر جا پڑا اور اس نے اس کو لوٹا, مارا, کھسوٹا, پھر دوڑ کے بھاگ گئے ایک چھاپا مار انداز کے اندر, تو یہ ان کا گویا کہ معمولات میں تھا, سوائے یہ کہ سال کے چار مہینے اشر حرم جو ہیں وہ عافیت کے ہوتے تھے, یہ پرانی ریت چلی آ رہی تھی, لیکن باقی جو ہے آٹھ مہینوں میں یہ ان کا گویا کہ روٹین تھا. اب اس طرح کی غارت گری کے لیے اور اس طرح کا حملہ کرنے کے لیے, چھاپا مار حملہ جس کو ہم کہتے ہیں, تو ضرورت ہوتی ہے کسی تیز سواری کی, اس لیے کہ آپ نے حملہ کیا, لوٹ مار کی, جو بھی کوئی قتل و غارت کیا, پھر فوراً دوڑے وہاں سے بھاگے, بھاگنے کے لیے آپ کو تیز رفتاری چاہیے, تیز رفتار سواری چاہیے. اور ان کی جو اصل سواری تھی وہ اونٹ ہے, وہ تیز رفتار نہیں ہے, گھوڑا تیز رفتار ہے, لیکن وہاں کے موسمی حالات کے ساتھ سازگاری جو ہے وہ اونٹ کو تھی, گھوڑے کو نہیں تھی. اونٹ کو ایک ایک ہفتے تک پانی نہ ملے تب بھی وہ گزارا کرتا رہتا ہے, چلتا رہتا ہے, اسے کھانے کو کچھ نہ ملے تب بھی چلتا رہتا ہے, اور نہیں تو کہیں ببول اور کیکر کے درخت سے جو ہے وہ کانٹے ہی چبا کر کھا لے گا, تو اس سے بھی اس کا ناشتہ ہو جائے گا, اس کا کچھ نہ کچھ غذا اس کی ہو جائے گی. اور پھر یہ کہ اس کے پاؤں بھی وہ ایسے ہیں اور کہ وہ اس دیت دیت میں دھستے نہیں ہیں, پھر یہ کہ گرمی شدید لو چل رہی ہو اسے کچھ نہیں کہتی, وہ زیادہ زیادہ یہ کرے گا کہ اپنا جو تھوتنی ہے وہ ریت کے اندر اس کو جو ہے وہ دے لے گا, بس اللہ اللہ خسن جیسے شترمرغ کرتا ہے. لیکن گھوڑا جو ہے وہ تو بڑا نرم و نازک جانور ہے, اس کے اندر تو بڑا تمکنت ہے, اس میں تو وہ چیز جو ہے یہ سختیاں یہ شدائد برداشت کرنا اس کے مزاج میں داخل نہیں ہے. تو انہیں پھر اپنے اس غارت گری کے اس پروگرام کے لیے گھوڑے کو سازگار بنانے کے لیے ٹرین کرنا پڑتا تھا, اسے بھوکا رکھتے تھے تاکہ بھوک برداشت کر سکے, ایسا نہ ہو کسی وقت بھوک کے ہاتھوں بے حال ہو کر اور اپنے سوار کی ہلاکت کا سبب بن جائے, پیاس کو برداشت نہ کر سکے اور جو جی چھوڑ دے, جی ہار دے, تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو اصل جو ہلاکت ہوگی وہ تو سوار کی ہوگی. اسی طریقے سے گرم لو برداشت نہ کر سکے تو وہ کیا کرتے تھے کہ بھوکا اور پیاسا رکھ کر گھوڑے کو, اور جب سخت لو چل رہی ہوتی تھی تو وہ عرب بدو جو ہے وہ اپنا منہ سب تو لپیٹ لیتا تھا کپڑے کے اندر, گترے کے اندر, لیکن یہ کہ اب گھوڑے کی منہ جو ہے وہ عین اس رخ پر کر کے سمت میں کر کے جدھر سے سخت لو آ رہی ہے آگ بری ہوئی اس میں ادھر کر کے کھڑا ہو جاتا. تو یہ تھا روزے کا, روزہ یعنی سمجھ یہ صوم کی ایک شکل تھی کہ جو عربوں میں مستعمل تھی. انسانوں کے روزہ رکھنے کا یا اس طریقے سے کوئی ایسی مشقت جھیلنے کا یا ایسی کوئی ٹریننگ دینے کا انہیں ان کا انگا کوئی رواج نہیں تھا. لیکن یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا جب حضور مدینہ تشریف لائے تو یہ روزے کی عبادت جو ہے آپ کے علم میں آئی پہلی مرتبہ کہ یہودی روزہ رکھتے. اور ساتھ ہی یہ بھی حکمت دیکھیے کہ اسی کے فوراً بعد جنگ کا حکم آ رہا ہے, گویا کہ اب جو وہ تحریک تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تحریک, اب وہ اس مرحلے میں داخل ہو گئی ہے کہ جس میں اب جنگ کرنی پڑے گی. اور جنگ میں یقیناً صورتحال پیش ایسی آ سکتی ہے کہ آپ کو جو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, رسد نہیں ہے, وہ بہت سا وقت ایسا ہو سکتا ہے کہ پیاس جھیلنی پڑے, دھوپ برداشت کرنی پڑے, تو اس کے لیے گویا کہ اب ضرورت ہے کہ اس کام کے لیے, کیونکہ صرف یہ ہے کہ چھاپا ہی مار کے بھاگ تو نہیں آنا ہے بلکہ جنگ تو جم کر لڑنی ہے, مقابلہ کرنا ہے کفر کا اور طاغوت کا, تو اس کے لیے یہ کہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو اب تیار کرنا جو ہے اس کے لیے مقصود ہے. تو یہ ایک مناسبت جو ہے وقتی اعتبار سے بھی اس کی ہو گئی. اور یہاں جو ہے میں نے آپ کو جو روزے کا اصل لغوی مفہوم ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا. کُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. دیکھیے وقا یقی کے معنی ہے کسی اور کو بچانا, اس سے جو فعل عمل بنتا قے, قاف اور اس کے نیچے زیر تے,
وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اے اللہ ہمیں بچا لے آگ کے عذاب سے۔ لیکن اگر اس کو باب افتعال میں لائیں گے تو ابتقاء، اور واو اور تے جو ہے مدغم ہو کر ابتقاء، ابتقاء کے معنی خود بچنا، اپنے آپ کو بچانا، خود بچنا۔ کس چیز سے بچنا؟ دنیا میں اللہ کے احکام کی نافرمانی سے بچنا، آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچنا۔ یہ گویا کہ تقویٰ کے یہ دو ہدف ہیں، یہاں تم اللہ کے احکام کی نافرمانی سے بچو تاکہ آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ سکو۔ اب اس کے لیے اصل میں تھوڑا سا یہاں پہ ہم غور کر لیں کہ یہ حکمت صوم جو ہے بنیادی طور پر اس کی پہلی سٹیج ہمارے سامنے آ رہی ہے، لعلکم تتقون۔ اس لیے کہ انسان میں سب ہی جانتے ہیں کہ اس کے حیوانی جبلتیں ہیں، اس کے کچھ تقاضے ہیں، جس کو کہ جدید سائیکالوجی میں فرائیڈ نے بھی اڈ یا لیبیڈو سے تعبیر کیا ہے۔ پھر فرائیڈ ہی مانتا ہے کہ انسان کے اندر ایک ایگو بھی ہے، ایک خودی بھی ہے، ایک انا بھی ہے، ایگو، اور ان کے درمیان کشمکش رہتی ہے۔ اڈ یا لیبیڈو جو ہے وہ چاہتی ہے کہ جو میری خواہشات ہیں، جو بھی میرے اندر جذبہ ابھرے، جو تمنا، جو آرزو، بس اس کو پورا کیا جائے۔ اسے اس سے غرض نہیں ہے کہ یہ کوئی جائز ہے ناجائز ہے، حلال ہے حرام ہے، صحیح ہے غلط ہے، بلکہ یہ کہ جو بھی میری ایک خواہش ہے اسے پورا ہونا چاہیے۔ تو یہ ہے دو کہ اڈ کا یا لیبیڈو کا تقاضا ہے۔ انسانی خودی جو ہے وہ اس کو کنٹرول میں رکھنا چاہتی ہے کہ اس میں جائز ناجائز کو دیکھے، حلال حرام کو دیکھے، صحیح غلط کو دیکھے، یہ بھی دیکھے کہ ہو سکتا ہے کہ ایک کام فوری طور پر تو اس کے لیے لذت بخش ہے، لیکن اسے معلوم ہے کہ انجام کے اعتبار سے یہ نقصان دہ ہے، اس کے نتائج خراب نکلیں گے۔ لہذا اب اپنے آپ کو روکنا کہ نفس تو لذت چاہتا ہے کہ اسے لذت فوری طور پر حاصل ہو جائے، لیکن ایک انسان کو معلوم ہے کہ اس کے نتائج میرے حق میں، جیسے فرض کیجئے شوگر کا کوئی مریض ہے، اس کو اندر سے تو طلب اٹھ رہی ہے کہ وہ چینی کھانا چاہتا ہے، میٹھا مٹھاس کی طلب ہے، لیکن اسے معلوم ہو چکا ہے کہ یہ میرے لیے زہر ہلاہی کے درجے میں ہے، بہت میرے لیے خطرناک ہے۔ اب وہ اپنے آپ کو روکے تو ایک کشاکش ہو گئی اندر، کہ ادھر سے نفس تقاضا کر رہا ہے کہ اسے کوئی میٹھی چیز کھانے کو ملے، اور ادھر سے اس کا علم یہ بتا رہا ہے کہ یہ تمہارے لیے چاہے فوری طور پر تو لذت تمہیں حاصل ہو جائے گی، تمہارے نفس کی ایک تسکین ہو جائے گی تقاضے کی، لیکن یہ ہے نقصان دہ تمہارے لیے، مولک شے ہے یہ، تمہارے لیے زہر ہلائی ہے۔ تو یہ جو کشاکش رہتی ہے انسان کی خودی میں، انا میں یا ایگو میں، اور یہ اڈ یا لیبیڈو یا حیوانی تقاضوں میں، اس میں انسان کی خودی کو تقویت دینے کے لیے کچھ ایکسرسائزز، جس کے لیے عام لفظ جو استعمال ہوتا ہے وہ ہے ضبط نفس، اور اس کے مقابلے میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے نفس کشی۔ نفس کشی سے دین اور شریعت نے منع کیا ہے، بلکہ عجیب بات یہ ہے کہ نفس کا بھی حق معین کیا، وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تمہارے نفس کے بھی تم پر حقوق ہیں، تمہیں ادا کرنے ہوں گے۔ صرف یہ فرق ہے کہ جائز راستے سے ادا کرو، جائز راستے سے نفس کے حقوق جو ہے پورے کرو، ناجائز سے نہیں، لیکن نفس کا حق ہے۔ وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تم پر دیکھو تمہارے نفس کا بھی حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی حق ہے، تمہارے دوستوں کا، وزیٹرز کا جو زیارت کے لیے آئے، ملنے کے لیے آئے، ان کا بھی حق ہے، سب کے حقوق تمہیں ادا کرنے ہوں گے۔ تو نفس کشی جو ہے یہ تو ہے رہبانیت، تپسیائیں، بھاری تپسیائیں کر کے، بڑی سخت ریاضتیں کر کے نفس کو بالکل کچل ڈالنا، جس کے لیے انگریزی کا لفظ ہے سیلف انیہیلیشن، اپنی اس نفس کو کچل کر رکھ دینا، قتل کر دینا، انیہیلیٹ کے معنی تو ہے ہی کسی شے کو ختم کر دینا۔ لیکن ایک لفظ ہے سیلف کنٹرول، ضبط نفس۔ قرآن جو ہے ضبط نفس سکھاتا ہے، اور ضبط نفس کی یہ پہلی ایکسرسائز ہے کہ آپ روزہ رکھیں گے تو بھوک کو برداشت کریں گے۔ ظاہر بات ہے کہ جون کا مہینہ ہو، جولائی کا مہینہ ہو، مئی کا مہینہ ہو، شدید جو ہے گرمی ہے، پیاس لگی ہوئی ہے، نہیں پی سکتے پانی، اس لیے کہ اس وقت اجازت نہیں ہے، حالانکہ ٹھنڈا پانی موجود ہے، اچھے سے اچھے مشروبات جو ہیں وہ فریج میں رکھے ہوئے ہیں، لیکن نہیں پی سکتے، کھانا نہیں کھا سکتے، چاہے بھوک کتنی لگ رہی ہو، چاہے نفس کے اندر جنسی خواہش کتنی بھی ابھر آئی ہو، اور بیوی موجود ہے، جائز ذریعے سے انسان جو ہے اپنی نفس کی خواہش کی تکمیل کر سکتا ہے، لیکن نہیں، اجازت نہیں۔ اس سے گویا کہ وہ خود ہی انسان کی جو ہے وہ تقویت حاصل کرتی ہے، اس کے اندر، اس کو ایک ایکسرسائز سمجھ لیجئے، اس ایکسرسائز کے ذریعے سے اس کے اندر یہ قوت پیدا ہوتی ہے کہ وہ جو حیوانی تقاضے ہیں اور حیوانی جبلتیں ہیں ان کو کنٹرول کرے۔ تو گویا کہ یہاں پہلی آیت میں جو روزے کی عبادت کی، یوں سمجھیے کہ یہ حکمت جو ہے کئی لیولز پر ہمارے سامنے آئے گی۔ پہلا لیول کیا ہے؟ ضبط نفس۔
تقوی اسی کا مفہوم بنے گا. جبکہ ایک انسان جو ہے نہ صرف یہ کہ اپنی خواہش سے کوئی ایکسرسائز کر رہا ہو بلکہ وہ حکم اللہ کی طرف سے آ گیا ہو. جیسے کہ خود فرائیڈ نے بھی ایک سپر ایگو بھی کہا ہے. ایک تو یہ کہ میری ایگو صرف میرے نفس کے اوپر کنٹرول کرنا چاہتی ہے, ایک یہ کہ میری ایگو کے اوپر بھی ایک اور کنٹرول ہے. اگرچہ فرائیڈ کا سپر ایگو کچھ اور ہے لیکن میں اسے اس وقت تعبیر کر رہا ہوں اللہ کے احکام, اللہ کا حکم جو ہے وہ میرے ایگو کے اوپر جو ہے وہ مسلط ہے. میں اللہ کے حکم کے تحت اپنے نفس کو روک رہا ہوں, صرف اپنی مرضی سے نہیں روک رہا بلکہ اللہ کے حکم سے روک رہا ہوں. لیکن ظاہر بات ہے کہ میرا اپنے میری خودی میری اپنی انا جو ہے وہ اگر اتنی مضبوط ہوگی تبھی تو میں روک سکوں گا نا. تو پہلے اپنی خودی کو مضبوط کرنا ہے اور پھر اس خودی سمیت اپنے آپ کو پورے وجود کو اللہ کے سامنے جھکا دینا ہے. اس کا مفہوم ہو جائے گا تقویٰ. اور یہی ترتیب ہے اصل میں علامہ اقبال کی جو سب سے پہلی کتاب چھپی جو ان کا فارسی کلام ہے. اردو کلام تو بانگے درا بہت دیر میں جا کر چھپا ہے, 7-8 سال کے بعد, ورنہ ابتدا میں تو مثنوی اسرار و رموز, پہلے تو اسرار خودی اور پھر رموز بے خودی. اب اس میں ترتیب یہی ہے, اسرار خودی, ایک انسان کی خودی اتنی مضبوط ہو طاقتور ہو کہ وہ اپنے حیوانی وجود کے اوپر حکمران ہو. یہ نہ ہو کہ حیوانی وجود حیوانی جبلتیں اس کے اوپر حاکم ہو جائیں کہ جو ادھر سے حکم آیا اور وہ ہاتھ جوڑ کر اس کی جو ہے تابع داری کر دی گئی, تو گویا کہ وہ تو تمہارا جو حیوانی وجود ہے وہ تم پر حاکم ہے, تمہاری خودی جو ہے وہ اس کی غلام بن کر رہ گئی. اور اس کی سادہ ترین مثال یہ ہوگی کہ ایک گھوڑا ہے اور ایک سوار ہے. اب سوار اگر گھوڑے پر قابو یافتہ ہے پوری طریقے سے, تب اس گھوڑے کو وہ استعمال کرے گا, جہاں جانا چاہتا ہے گھوڑا وہاں لے کر جائے گا اس کو, اس لیے کہ وہ سوار کے کنٹرول میں. خدا نہ خواستہ اگر وہ بیچارہ سوار کمزور ہے اور گھوڑا موزور ہے, تو اب اس سوار کی جو ہے وہ اس کی زندگی جو ہے اس گھوڑے کے رحم و کرم پر ہے, جہاں چاہے پٹخ دے, اس لیے کہ گھوڑا جو اس کے کنٹرول میں نہیں ہے. بالکل اسی طریقے سے یہ ہمارا مرکب ہے, یہ نفس حیوانی یہ ہمارا مرکب ہے اور اس پر راکب جو ہے وہ ہماری خودی ہے, ہماری انا ہے, ہماری ایگو ہے. اگر یہ کمزور ہو اور وہ مرکب سوار جو ہے وہ طاقتور ہو تو وہ تو الٹ دے گا, کہیں جا کے جو ہے پٹخ دے گا, کسی کھائی میں گرائے گا, جو بھی چاہے گا کرے گا. اور اگر یہ خود ہی طاقتور ہے تو پھر اب یہ گھوڑے کو استعمال کرے گی اور اس کو اپنی جو منزل مقصود ہے اس تک پہنچنے کے لیے اس سے بڑا ایسٹ کوئی نہیں ہے کہ گھوڑا اس کے پاس ہے. بڑی تیز رفتاری کے ساتھ وہ اپنا جو بھی اس کا طے شدہ ہدف ہے, جو اس کی منزل مقصود ہے, ادھر بڑھ سکتا ہے. لیکن یہ تو پہلا مرحلہ ہوا کہ آپ کی خود ہی اتنی مضبوط ہو گئی کہ اس نے آپ کی حیوانیت کے اوپر تسلط حاصل کر لیا. اب اگلا مرحلہ رموز بے خودی, اب اپنی خودی کو اللہ کے سامنے جھکا دینا. یہ ہے در حقیقت جس سے کہ بات مکمل ہو گئی کہ اب ایک سیلف امپوسٹ فلی کمپوزڈ شخصیت ہے, کمپوزڈ پرسنالٹی, جس میں اس کی خودی جو ہے اس کے وجود پر پوری طرح حاکم ہے اور یہ شخص اللہ کے سامنے جھکتا ہے. تو اس جھکنے کے کچھ معنی ہوئے. اور اگر فرض کیجئے کہ میرا نفس میرے قابو میں ہی نہیں اور میں کہتا ہوں ایاک نعبد ویاک نستعین, تو فرشتے ہنستے ہوں گے یہ کیا کہہ رہا ہے, اس کا اپنا نفس تو اس کے اختیار میں ہے ہی نہیں, تو یہ کیسے اللہ کی بندگی کرے گا؟ وعدہ اتنا بڑا کر رہا ہے اللہ تیری ہی بندگی کرتا ہوں اور کروں گا, لیکن یہ کہ نفس کا تو غلام ہے, یہ نفس جو ہے اس کے ہاتھ میں, یہ تو گویا کہ جیسے کہ مردہ ہوتا ہے بدست زندہ, یا غسال کے ہاتھ میں جیسے مردہ ہے جدھر سے اس نے چاہا ہاتھ اٹھایا پانی ڈالا, اس طرح اسی طریقے سے اگر کوئی نفس کے ہاتھ میں مردہ بدست زندہ کی حد شکل میں ہے تو پھر تو اس کو کیا اس کا کہنا چاہیے مانی دار. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ جیسے سلطنت مغلیہ تھی, اب یہ کہ مختلف ہندوستان کے علاقوں میں راجے مہاراجے اور کوئی جو بھی نواب تھے ان کی چھوٹی چھوٹی جو حکومتیں قائم تھیں, اب اگر کسی جگہ کا راجہ آ کر اور وہ دربار کے اندر آ کر مغلیہ کسی بادشاہ کے سامنے وہ اطاعت اختیار کرتا تھا, سر تسلیم خم کرتا تھا, تو اس کے معنی اسی وقت ہوتے تھے جبکہ اس کی اپنی حکومت اس کے اپنے اس راجدھانی میں اپنی اس ریاست میں واقعی مستحکم ہو, تب تو اس کا آ کر یہاں پر اب جو عہد اطاعت ہے اور عہد وفا استوار کرنا وہ بامانی ہے. اور اگر وہاں بغاوتی ہو چکی ہے, وہاں اس کا جو ہے اپنا حکم نہیں چل رہا, تو اب یہاں آ کر اگر یہ سلطنت مغلیہ کے سامنے اطاعت اور فرما برداری کا عہد کر رہا ہے تو جیمانی دارت اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں. تو یہ ہے پہلا مرحلہ اس روزے کی حکمت کو سمجھنے میں. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, ایام معدودات,
یہ گنتی کے چند دن ہیں۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ جن حضرات نے ان الفاظ کا اطلاق کیا ہے سوم رمضان پر، واقعہ یہ ہے کہ کچھ حیرت کی بات ہے۔ گنتی کے چند دن، رمضان کا پورا مہینہ 29-30 دن یہ گنتی کے چند دن نہیں ہو سکتے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جب ذرا شدید موسم ہوتا ہے تو واقعتاً یہ مہینہ گزرنے میں نہیں آتا، آدمی گن گن کر اب اتنے روزے ہو گئے۔ یہ ایام معدودات، گنتی کے چند دن۔ اس کا مصداق اگر بن سکتا ہے صحیح معنی میں تو وہی 3 دن، ہر مہینے میں 3 دن ایام معدودات۔ مزید مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اسی سورہ مبارکہ میں 19 آیتوں کے بعد پھر یہ الفاظ آئے ہیں ایام معدودات۔ حج میں جو بھی یوم نہر ہوتا ہے اس کے بعد جو منا میں قیام ہے، مبیت جس کو کہتے ہیں، وہ 3 دن یا 2 دن، اس کے لیے یہی الفاظ آئے ہیں ایام معدودات۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى۔ اب منا میں تمہیں مزید قیام کرنا ہے تاکہ اللہ کو یاد کرو، یہاں پر ذکر و الہی کے اندر یہ دن گزارو، لیکن یہ ہے کہ جو شخص ذرا جلدی کے اندر ہو وہ 2 دن وہاں پر ٹھہر کر آ جائے تب بھی کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں، اور جو ٹھہر جائے مزید 1 دن تو اس میں بھی کوئی گناہ کی بات نہیں۔ تو گویا کہ 2 یا 3 دن پر اطلاق ہو رہا ہے، جبکہ اصول یہ ہے القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن مجید جو ہے اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے۔ تو ایام معدودات، یہ آیت نمبر 183 ہے، اور آیت نمبر 203 جو ہے اس کے اندر پھر یہ الفاظ آ گئے ہیں، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى۔ تقویٰ موجود ہونا چاہیے، پھر اگر کوئی شخص جلدی سے 2 دن ہی کے قیام کے بعد نکل آیا، واپس آ گیا، مکے واپس آ گیا، کوئی حرج نہیں، اور اگر اس نے 3 دن پورے کیے تب بھی کوئی حرج نہیں۔ تو وہاں گویا کہ 3 دنوں پر اطلاق ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے یہ لفظ جو ہے، اگرچہ معدودات معلومات، مجھے آج تو حوالہ نہیں مل سکا لیکن مجھے یاد پڑتا ہے، میں نے کہیں پڑھا تھا، ایک زمانے میں میں نے اس پر بڑی ریسرچ کی تھی، تو ایک اصول بھی ملا تھا کہ اس وزن پر جو جمع آتی ہے اسے جمع قلت کہتے ہیں، معدودات جمع قلت کا وزن ہے یہ، اور یہ 9 تک پر اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ چنانچہ سورہ حج میں جو آیا ہے لَيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، وہ جو قربانی کے دن ہیں وہ بھی معلومات، اسی وزن کے اوپر لفظ آیا ہے۔ ظاہر بات ہے کہ وہ 3 دن ہیں، اگرچہ اہل حدیث حضرات کے نزدیک 13ویں تاریخ کو بھی ہو سکتی ہے قربانی، لیکن سب کے نزدیک اجماع جو ہے زیادہ تر وہ یہی ہے کہ 3 دن ہیں، 10, 11, 12، تو وہی 3 دن کا اطلاق ہو رہا ہے۔ فی ایام معلومات علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام، یہ سورہ حج میں۔ بہرحال جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، میری چونکہ یہ پختہ رائے ہے کہ یہ حکم جو ہے، یہ 2 آیتیں جو ہیں، یہ اصل میں وہ ہر مہینے کے 3 روزوں سے متعلق ہیں۔ فرمایا ایام معدودات، یہ گنتی کے چند دن ہیں، فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر۔ ان میں بھی یہ رعایت ہے تمہارے لیے کہ جو کوئی تم میں سے ہو مریض، اب مریض یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہلکا سا ٹیمپریچر چل رہا ہے، اور ایک مریض وہ ہے کہ جس میں واقعتاً روزہ رکھنا جو ہے وہ انسان کے لیے دقت طلب ہو جائے، مشکل کا ذریعہ بن جائے۔ اب یہ گویا کہ انسان کی اپنی سوادید پر بھی ہوگا، اس کے جو بھی جاننے والے ہیں، قرابت دار ہیں، وہ بھی اس پر مشورہ دے سکتے ہیں۔ اسی طرح او علی سفر، ان سے مراد یہ نہیں ہے کہ بس آپ اپنے شہر سے ذرا باہر نکلے تو وہ سفر ہو گیا، اگرچہ بعض حضرات یہاں تک اس بات کو لمبا کر لیتے ہیں، لیکن بہرحال فقہ حنفی کی روح سے 3 دن کی مسافت جو ہے اس پر انسان اگر جا رہا ہے تو پھر وہ مسافر شمار ہوگا، یعنی 3 دن کی مسافت پیدل چل کر۔ تقریباً یہ کہ 16 میل انسان 1 دن میں پیدل چل سکتا ہے، یہ اس زمانے کے جو بھی اعداد و شمار ہیں، تو 3 دن میں 48 میل۔ بہرحال یہ فقہی مباحث ہیں، یہاں اس وقت جو ہے یہ جان لینا کافی ہے کہ یہ 2 رعایتیں ہیں کہ اگر ان 3 دنوں کے دوران بھی تم میں سے کوئی سفر پر ہے یا بیمار ہے، فعدت من ایام اخر، تو وہ یہی تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں میں، 13, 14, 15 میں نہیں رکھ سکا، 23, 24, 25 میں رکھ لے، یا یہ کہ اور کسی طریقے سے ان کی تعداد پوری کر لے۔ فعدت، تعداد پورا کرنا ہے انہی 3 دنوں کی، اگر یہی رائے ہو جو میں دے رہا ہوں کہ یہ ہے، پھر ان 3 دنوں کی تعداد پوری کرنی ہوگی دوسرے دنوں میں۔ مزید ایک رعایت دی جا رہی ہے کہ جو بعد میں منسوخ ہو گئی جب سوم رمضان آیا، وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ،
اور ان لوگوں کے ذمے جو اس کی طاقت رکھنے کے باوجود نہ رکھیں, تو اس کے لیے فدیت ان طعام مسکین, تو فدیہ ادا کرنا ہوگا ایک مسکین کا کھانا کھلانا, کھانا کھلایا جائے یا دے دیا جائے. یہ بھی فقہ حنفی میں دو سا جو ہے گندم پونے دو سیر کے قریب جو ہے بنتا ہے, تو یہ جو ہے فطرہ, یہ اس کا فدیہ ہے, وہ آپ دے دیں یا کھانا کھلائیں, جو بھی جس طرح کریں. لیکن یہ کن کے لیے ہے کہ اسی لیے ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے, وجوب علی التخیر, ایک ہے وجوب علی التعیین. ایک تو یہ معین طور پر کوئی ایک شے ہی واجب ہو, یہی کرنی ہے ہر صورت میں, یہ ہوگا وجوب علی التعیین, معین ہے وہ. ایک ہے وجوب علی التخیر, چاہے یہ کر لو چاہے یہ کر لو, یو ہیو ٹو آپشنز. تو یہاں ایک آپشن بھی دیا گیا, تخیر, اختیار دے دیا گیا کہ اگر تم روزہ رکھنے کے, نہ تو تم بیمار ہو نہ تم سفر پر ہو, سارے حالات سازگار ہیں, پھر بھی طبیعت نہیں مان رہی, نہیں جی کر رہا, تو ابھی ابتدا میں مزید رعایت یہ ہے کہ ایک روزے کا فدیہ ایک مسکین کا کھانا, یہ گویا کہ اضافی رعایت دی گئی. دیکھیں یہ بھی اصل میں پوری حکمت کو اگر آپ سمجھ لیں گے کہ چونکہ عرب سرے سے مانوس نہیں تھے اس عبادت سے, لہذا تدریجاً انہیں مانوس کیا جا رہا ہے. اگر ایک دم ایک مہینے کے روزے فرض کر دیے گئے ہوتے تو واقعہ ہے کہ بڑا مشکل ہو جاتا. مہینے تو پھر ٹھیک ہے, سردیوں کے بھی آتے ہیں تو گرمیوں کے بھی آتے ہیں, بہت سخت مہینے, لیکن نہیں, پہلے ہر مہینے میں تین دن کے روزے. اس میں بھی مزید رعایت کہ اگر نہیں طبیعت مان رہی ہے, نہیں رکھنا چاہتے ہو, تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دو, اس کا کھانا فراہم کر دو, یہ بھی ایک مزید رعایت ہے تاکہ مانوس ہوتے چلے جائیں. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ بقرہ میں فرمایا گیا, یا سلونا کان الخبر والمیسر, اے نبی یہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, قل اسمہا فی, ان کے اندر بہت بڑا گناہ بھی ہے لیکن یہ کہ کچھ لوگوں کے لیے منافع بھی ہیں, وہ اسمہما اکبر من نفعہما, لیکن ان کا گناہ کا پہلو ان کے نفع کے پہلو سے زیادہ بڑا ہے, بس اتنی بات کر کے چھوڑ دی. پھر سورہ نساء میں آ گیا, ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ, دیکھو نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ آنا. اس کے بعد سورہ مائدہ میں آخری حکم آیا. تو ایک تو یہ ہے کہ تدریجی احکام جو ہے وہ مختلف صورتوں میں مختلف مقامات پر آئے ہوں, لیکن قرآن مجید میں ایک مثالیں جو ہے اس کی موجود ہیں. ایک اور مثال بھی میں آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں کہ سورہ مزمل کے آغاز میں جو فرض کر دیا گیا تھا رات کا قیام, کم سے کم تہائی رات کھڑے رہو, اس کا جو پھر منسوخی کا حکم آیا وہ اسی سورہ مزمل کے اندر موجود ہے. 20ویں آیت جو ہے, جو پورا رکوع ایک آیت پر مشتمل ہے, اور جس کے بارے میں میری رائے ہے کہ وہ آیت بھی دو حصوں میں علیحدہ علیحدہ تقسیم ہوئی ہے, اس لیے کہ وہاں بھی تکرار کا انداز موجود ہے, اور اس پر مجھے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مل گیا, اور اس میں کہ ان کے نزدیک یہ آیت جو ہے اگرچہ ایک ہے لیکن یہ کہ یہ دو حصوں میں علیحدہ علیحدہ اوقات میں نازل ہوئی ہے. لیکن یہاں یہ کیا گیا جیسے کہ سورہ مزمل میں ہے, ابتدائی حکم بھی یہی اور جو اس کا تکمیلی احکام ہے وہ بھی ساتھ ہی رکھ دیے گئے ہیں, تو اس کی مثال سورہ مزمل میں موجود ہے. اگرچہ عام طور پر جو ہے وہ ارتقائی جو مراحل طے کیے احکام نے وہ آپ کو مختلف صورتوں میں ملتے ہیں. فرمایا, فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ, جو کوئی تم میں اپنی مرضی سے خیر کرے گا, بھلائی کمائے گا, نیکی کمانا چاہے گا, یعنی ایک کے بجائے دو مسکینوں کو کھانا کھلائے گا, دس کو کھلائے گا, یہ اس کی مرضی ہے, یہ اس کے لیے بہتر ہے, جتنی بھلائی کمائے جتنی نیکی کمائے, لیکن ایک مسکین کا کھانا جو ایک روزے کا فدیہ یہ معین کر دیا گیا. اب دیکھیے یہ الفاظ بول رہے ہیں, وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون, اگر تم روزہ رکھو تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. تشویق کا انداز ہے کہ اس رعایت سے فائدہ نہ اٹھاؤ, یہ رعایت تو دے دی ہم نے تمہیں چونکہ تم مانوس نہیں ہو, تمہیں ابھی رفتہ رفتہ جو ہے ذرا مانوس کرنا ہے تاکہ تمہاری طبیعتیں جو ہیں وہ اس کو قبول کریں. لیکن یہ ہے کہ تشویق اور ترغیب کا انداز, وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. تو یہ دو آیات جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, میرے نزدیک یہ روزے کا ابتدائی حکم ہے, اور یہ ہر مہینے میں تین روزے اور اس کے ساتھ یوم عاشورہ کا چوتھا روزہ, یہ ہے کہ جو حضور نے مدینہ تشریف لاتے ہی حکم دیا. اب اس کے 16-17 مہینے کے بعد جو ہے تقریباً یہ جو 100 رمضان کی آیت نازل ہو رہی ہے وہ اب اگلی ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. اب دیکھیے یہاں پر اس کو دو آتشہ بنایا جا رہا ہے اس پروگرام کو, کہ ایک قدم تو یہ اٹھایا گیا
کہ بجائے ہر مہینے میں تین روزے رکھنے کے ایک مہینہ مکمل پے بہ پے روزے رکھو تاکہ ذرا ریگولرس ایکسرسائز ہو جائے. اب ذرا مشقت تمہاری جو ہے تمہاری ٹریننگ جو ہے وہ سخت ہو جائے. مسلسل ایک مہینے روزے رکھو. اس کے لیے کسی بھی مہینے کا انتخاب ہو سکتا تھا. ایک ایکسرسائز کی حیثیت سے تو مساوی ہوتا, کوئی مہینہ ہوتا, ذوالقعدہ ہوتا یا کوئی محرم ہوتا یا کوئی اور ربیع الاول ربیع الثانی ہوتا, برابر تھا ایک مہینہ. جیسے رمضان جو ہے مختلف موسموں میں آتے ہیں آتا ہے, ایسے ہی یہ مہینے بھی مختلف موسموں میں آتے ہیں, وہ حکمت بھی پوری ہو جاتی. لیکن خاص طور پر رمضان مبارک کا انتخاب کیوں کیا گیا, آپ اس کو بیان کیا گیا. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. کیا بنا کر نازل کیا گیا؟ ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان, لوگوں کے لیے ہدایت. پہلی بات تو نوٹ کیجئے کہ اسی سورہ مبارکہ کے شروع میں ہے ہدل للمتقین, یہ اہل تقویٰ کے لیے ہدایت ہے. یہاں فرمایا ہدل للناس. اب ان میں کیا جو ہے ترتیب ہوگی, کیسے ہم ان ایک دوسرے کو ریکنسائل کریں گے, وہ یہ ہے کہ اصلاً اپنی جگہ پر قرآن مجید تمام نوع انسانی کے لیے ہدایت نامہ ہے, لیکن اس کی ہدایت سے استفادہ صرف وہ کر سکتے ہیں جن میں تقویٰ ہو, طلب ہو, خواہش ہو, وہ استفادہ کریں. اب تقویٰ ہی پیدا کرنے کے لیے روزے کی عبادت تم پر فرض کی گئی ہے. اس طریقے سے یہ دو عرصہ پروگرام کر دیا گیا. رمضان کا مہینہ چنا گیا وہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. اچھا نزول قرآن کا مفہوم کیا ہے, یہ بھی بہت مرتبہ مضمون آ چکا ہے کہ انزلہ ینزلو انزالن اور نزلہ ینزلو تنزیلن میں فرق کیا ہے. عالم یعلم اعلاما اور علم یعلم تعلیما. تعلیم ہے کسی کو رفتہ رفتہ تھوڑا تھوڑا کر کے کوئی چیز اس کے ذہن نشین کرتے چلے جانا. اعلام ہے آپ نے ایک بات بتا دی, اب وہ جانے اس کا کام جانے, ہم نے تو بتانا تھا بتا دیا. تو اعلام اور تعلیم میں جو فرق ہے وہی انزال اور تنزیل میں ہے. دفعتن ایک دم کسی شے کو اتار دینا یہ انزال ہے. رفتہ رفتہ تھوڑا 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 کر کے اتارنا تاکہ لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھتا چلا جائے, لوگ جو ہیں اس کو پوری طریقے سے سمجھ لیں, ہضم کرتے چلے جائیں, پوری طریقے سے اسیمیلیٹ کریں اس کے مفہوم کو. دفعتن پورا قرآن نہ ہو بلکہ یہ کہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا جائے, یہ تنزیل ہے. قرآن مجید میں یہ دونوں مصدر استعمال ہوتے ہیں. حضور پر طرز تنزیل آیا ہے 23 سال میں یا 22 سال جو بھی آپ کہیں گے کہ شمسی حساب سے 22 سال بنیں گے, اس میں یہ قرآن مجید تھوڑا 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 آیات پھر آیات یا سورتیں پھر سورتیں یہ نازل, یہ تنزیل ہے. لیکن انزال ہوا ہے قرآن کا بیک وقت, یہ ہے لوح محفوظ سے پورا قرآن نقل کر کے اور اس کو سمائے دنیا تک منتقل کر دینا, یہ ہے یہ پہلا مرحلہ. یہاں سے سمائے دنیا پہلا جو آسمان ہے وہاں سے تھوڑا تھوڑا حسب ضرورت حسب مناسبت حالات کے مطابق اس کی تنزیل ہوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, لیکن لوح محفوظ سے, جس کے لیے اور الفاظ بھی قرآن مجید میں آئے ہیں کتاب مکنون لوح محفوظ, تو یہ جو لوح محفوظ ہے کتاب مکنون ہے وہاں سے یہ پورا قرآن منتقل کر دیا گیا ہے سمائے دنیا تک. یہ ہے جو لیلۃ القدر میں ہوا, اسی لیے وہاں بھی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر انزال کا لفظ استعمال ہوا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, وہ لیلۃ القدر ماہ رمضان مبارک میں ہے. تو شہر رمضان الذی انزل فی القرآن, یہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں پورا قرآن لوح محفوظ یا کتاب مکنون سے اتار کر اور سمائے دنیا تک پہنچا دیا گیا. اب اس کو سمجھیے, یہ کتاب جو ہدل للناس ہے اور ہدایت بھی ایچ پیچ الفاظ میں نہیں ہے, پہیلیوں کی شکل میں نہیں ہے جنہیں انٹرپریٹ کرنا ہی مشکل ہو جائے, یہ کوئی ثقیل اصطلاحات کے حوالے سے نہیں ہے. عربین مبین آسان سلیس زبان, فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ, ہم نے آپ کی زبان پر اسے قرآن کو آسان کر دیا ہے. یہ قرآن مجید جو ہے یہ بینات من الہدا والفرقان, ہدایت کی بینات پر مشتمل ہے اور فرقان فرق کر دینے کی بھی بینات, بینات کا اطلاق دونوں پر ہوگا. بینات من الہدا والفرقان, فرقان میں چونکہ پھر زیر آیا ہے تو یہ ہدایت کی بھی بینات ہے اور فرق کر دینے والی شے, حق و باطل کے مابین, صحیح اور غلط اور جائز اور ناجائز, دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کرنے کے معاملے میں بھی یہ بینات پر مشتمل ہے. اب یہاں سمجھ لیجئے اس بات کو کہ اس کے حوالے سے
اصل میں تو دو عبادتیں ہیں جو تجویز کی گئیں، ابھی میں صرف تجویز کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، لیکن قرآن مجید میں صرف ایک کا ذکر ہے، دوسرے کا نہیں ہے. دوسری کا ذکر احادیث کے اندر ہے، اور اسی لیے لفظ تجویز میں نے کہا ہے کہ قرآن میں نہیں ہے لہذا فرض نہیں کیا گیا، اس لیے کہ قرآن مجید جو ہے وہ زیادہ بڑی تعداد میں جو عوام الناس ہیں ان کی مصلحت کو پیش نظر رکھتا ہے. عام انسانوں کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ دن بھر مشقت بھرا کام کریں، کوئی کسی چلا رہا ہے، کوئی اینٹیں ڈھو رہا ہے، کوئی کچھ اور کر رہا ہے، اور پھر وہ رات کو کھڑے بھی رہیں جاگیں بھی قرآن کے ساتھ، لہذا اس کو فرض نہیں کیا گیا. لیکن اصلاً قرآن کے ساتھ رمضان مبارک کے ساتھ صوم کی عبادت کو جوڑنے سے در حقیقت دو پروگرام دیے گئے. چنانچہ ایک تو خطبہ ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کیا ہے اور امام بیہقی اسے لائے ہیں شعب الایمان میں. اس میں حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان فقال، ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن، اور اس خطبے میں فرمایا یا ایها الناس، اے لوگو قد اغلکم شهر عظیم، تم پر ایک بڑی عظمتوں والے مہینے نے سایہ کر لیا ہے، سایہ فگن ہو گیا ہے. جیسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور، تو شعبان کا آخری دن ہے، رمضان آیا چاہتا ہے، تو گویا کہ رمضان نے سایہ کر لیا ہے شعبان کے اس آخری دن پر، اس کا جو سایہ ہے وہ پڑ رہا ہے. قد اغلکم شهر عظیم، تم پر سایہ فگن ہو گیا ہے، ایک بڑی عظمت والا مہینہ، شہر مبارک، بڑی برکتوں والا مہینہ، شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، وہ مہینہ جس میں ایک رات وہ بھی ہے جو ہزار راتوں سے زیادہ افضل ہے اپنی قدر و قیمت کے اعتبار سے. اب نوٹ کیجئے دو جملے حضور کے، جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے اس مہینے میں روزہ رکھنا فرض اور اس کی راتوں میں جاگنا کھڑے رہنا تمہاری مرضی پر، تتبعن، اس کو فرض نہیں کیا. لیکن نوٹ کیجئے کہ شروع میں لفظ آیا جعل، جعل اللہ، ویسے تو یہ کہ رات کی عبادت ہے، تہجد ہے، رات کو کھڑے ہونا، یہ بقیہ جو مہینے ہیں آپ وہ شوال میں بھی اور شعبان میں بھی اور ذوالقعدہ میں بھی اور ذوالحجہ میں بھی اور محرم میں بھی سفر میں بھی جب بھی کریں، بہت بڑی بات ہے، تہجد ہے جس کا الزام جب چاہیں. لیکن یہاں لفظ جعل آ گئے مجعول کے سیگے میں، گویا کہ اس کے مفعول دونوں ہو گئے، لیکن ایک کا مجعول ہونا جو ہے فرض کے درجے میں. جعل اللہ صیامہ فریضتا، اللہ تعالیٰ نے ٹھہرا دیا ہے، مقرر کر دیا ہے اس کے اندر روزہ رکھنا فرض، وقیام لیلہ تطوعا، اور اس کی راتوں کو کھڑے رہنا تمہاری مرضی پر، تطوع پر، تم اگر چاہو، یہ فرض نہیں کیا گیا. اگرچہ اس کو تطوع خاص اس درجے میں ہم نہیں کہیں گے کہ بالکل نفل کہہ دیں، اس لیے کہ حضور نے اس کا التزام کیا، حضور نے اس کی تشویق اور ترغیب دلائی، لہذا صحابہ کرام نے اس پر عمل کیا. پھر یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ایک مصلحت عامہ کے لیے یہ تراویح کا نظام با جماعت مقرر کر دیا، لہذا یہ کہ اس میں یہ تو بحث ہو سکتی ہے کہ یہ واجب ہو گئی ہے نماز تراویح، یا یہ کہ یہ ابھی سنت موقعہ کے درجے میں، لیکن بہرحال سنت ہے، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. تو یہ دو پروگرام اب ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ جو متفق علیہ روایت ہے جو کہ بخاری اور مسلم دونوں میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہاں آپ دیکھیں گے یہ دونوں لفظ آتے ہیں بالکل پیرلل. حضور نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے روزے رکھے یا روزہ رکھا ماہ رمضان کے دوران اور اس ایمان کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ سے اس کا اجر و ثواب مانگنے اور طلب کرنے کی نیت کے ساتھ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جو کھڑا رہا رمضان کی راتوں میں اسی ایمان اور احتساب کے ساتھ غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اب ظاہر بات ہے قیام اللیل جو ہے وہ ایک گھنٹے کی تراویح جو ہے وہ اس کا تقاضا پورا نہیں ہوتا. قیام اللیل کا نصاب تو جو ہے وہ تو سورہ مزمل میں ہے، لفظ وہیں آیا ہے،
یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اور آخر میں اس پہلے رکوع کے فرمایا, بلکہ دوسرے رکوع کے شروع میں, ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک, تو کم سے کم مقدار ایک تہائی شب بنتی ہے, لیکن یہ کہ اصل جو نصاب ہے وہ آدھی شب آدھی رات, اور یہ کہ آدمی اور ذرا بڑھے اور تو دو تہائی رات ہو جائے. تو یہ ہے در حقیقت نصاب قیام اللیل کا, اس سے کم پر قیام اللیل کا انتباق یا اطلاق نہیں ہو سکتا. اس حوالے سے اصل میں جو مقصود تھا وہ تو یہ تھا کہ دن میں تو روزہ رکھنا ہے, اور وہ ظاہر بات ہے دن کے ایک گھنٹے کا یا دو گھنٹے کا نہیں, یہ پورے دن کا ہے, اور رات کو کھڑے رہنا اور جاگنا ہے قرآن کے ساتھ, وہ بھی ظاہر بات ہے کہ ایک گھنٹے کا یا دو گھنٹے کا نہیں ہو سکتا, بلکہ یہ کہ رات کا معتد میں حصہ جو ہے قرآن کے ساتھ جاگنے میں صرف ہو, یہ ہے کہ جس کی ترغیب دلائی گئی. چنانچہ ایک اور حدیث ہے, اسے بھی امام بیہقی لائے ہیں اپنی شعب الایمان میں, حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہیں, حضور فرماتے ہیں القرآن والصیام یشفعان للعبد, روزہ اور قرآن بندے کے حق میں شفاعت کریں گے, سفارش کریں گے. یقول الصیام, روزہ یہ کہے گا اے رب منعتہ طعاما والشہوات بالنہار, اے اللہ اے رب میں نے تیرے اس بندے کو دن کے وقت کھانے پینے سے اور اپنی خواہش نفس سے جنسی خواہش سے روک کے رکھا, میری وجہ سے روکا رہا, بس میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. وہ یقول القرآن, اور قرآن کہے گا منعتہ النوم باللیل, میں نے اسے رات کے وقت سونے سے روکے رکھا, فشفعنی فی, تو میری شفاعت بھی اس کے حق میں قبول فرما. اور حضور فرماتے فیشفعان, ان دونوں کی شفاعت قبول ہوگی. یہاں بھی یہ دونوں چیزیں بالکل پیرلل آ رہی ہیں. تو یہ میں نے وضاحت کر دی کہ رمضان مبارک کا انتخاب ہو گیا اس لیے کہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. اچھا, اس کا خاص تقاضا جو ہے وہ قرآن میں بیان نہیں کیا گیا, اسے سنت پر چھوڑ دیا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اس لیے کہ دین در حقیقت دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے, کتاب اللہ و سنت رسول ہی صلی اللہ علیہ وسلم. اس اعتبار سے اس میں جو ہے زیادہ فرق نہیں ہے, لیکن بارہ اس کا فرق ہے کہ ایک چیز فرض ہے وہ تو ہر حال میں آپ کو ادا کرنی ہے, لیکن ایک چیز یہ ہے کہ جس میں اگرچہ کوشش ہونی چاہیے کہ رات کا اکثر حصہ دو تہائی آدھی رات, کم سے کم ایک تہائی رات جو ہے انسان قرآن کے ساتھ جاگے, اور یہی معمول صحابہ کا تھا حضور کا تھا, اگرچہ حضور نے صرف تین دن نماز باجماعت جو ہے تراویح کی ادا کروائی ہے صحابہ کو, اس کے بعد چوتھے دن جو ہے صحابہ کھنگارتے بھی رہے کہ حضور برآمد ہو جائیں اپنے حجرے سے, اور گمان غالب یہ ہے کہ آپ نے تہجد کے وقت ہی عشاء کے ساتھ متصل نہیں بلکہ بعد میں کچھ تھوڑے عرصے کے بعد اس کے بعد آپ نے یہ نماز پڑھائی, لیکن تین دن, چوتھے دن صحابہ جو ہے کوئی اشارے کرتے رہے کہ حضور نکل آئیں برآمد ہو جائیں, حضور نہیں آئے. اگلی صبح آپ نے فرمایا کہ دیکھو اگر میں نے اس کو تواتر کے ساتھ تمہیں یہ نماز با جماعت پڑھائی تو یہ تم پر فرض ہو جائے گی, لہذا جو ڈائریکشن ہے وہ دے دی گئی, پوائنٹر جو ہے وہ تو عطا کر دیا گیا, مطلوب تو یہ ہے مقصود یہ ہے, لیکن اسے فرض نہیں کرنا ہے, اس لیے کہ امت کے بہت بڑی تعداد میں لوگ ایسے ہوں گے جن کے لیے یہ جھیلنا مشکل ہو جائے گا. جیسے قیام اللیل کا جو حکم تھا جب وہ منسوخ ہوا ہے, اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے علم ان سیکون منکم مرضی وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ. اب ایسے بھی لوگ ہوں گے جو بیمار ہوں گے, اللہ کے علم میں ہے, ایسے بھی ہوں گے جو زمین میں سفر کر رہے ہوں گے معاش کے لیے, تلاش کے لیے, کاروبار کے لیے, اور ایسے بھی ہوں گے جو اللہ کے لیے اللہ کی راہ میں قتال کریں گے. تو اب یہ قیام اللیل کا حکم جو ہے یہ مستقل اور دائم نہیں رکھا جا سکتا. فقرؤوا ما تیسر من, جتنا ممکن ہو سکے تم قرآن پڑھ لیا کرو, واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ, اور اس کا بدل ہم تمہیں یہ دے رہے ہیں کہ نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو. واقرض اللہ قرضا حسنا, اللہ تعالیٰ کو اچھا قرض جو ہے وہ دیتے رہو, اللہ کے لیے انفاق کرتے رہو, اللہ کے دین کے لیے مار خرچ کرتے رہو. وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفر الله ان الله غفور رحيم. تو اس طریقے سے وہاں پر بھی جو ہے وہ حکم منسوخ ہوا, اور یہاں پر بھی جو ہے اس معاملے کے اندر اس میں جو ہے سختی نہیں کی گئی, تشویق و ترغیب تو آ گئی وہ برقرار ہے, لیکن یہ معاملہ پھر حضرت عمر نے کیا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ وہ اپنے عہد خلافت میں ایک روز جب مسجد میں داخل ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ مختلف ٹولیوں میں لوگ علیحدہ علیحدہ, کوئی اس کونے میں کھڑے ہیں, کچھ لوگ یہ ہیں جو حفاظ جو تھے وہ قرآن پڑھ رہے ہیں, کچھ لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہوئے سن رہے ہیں نماز کی شکل میں.
تو ان کا کیا ہی اچھا ہو کہ ایک ہی امام کے پیچھے ان کو جمع کر دیا جائے. لہذا یہ ان کا اجتہاد ہے, اور یہ اجتہاد چونکہ خلیفہ راشد کا ہے لہذا اہل سنت کے جو چاروں مسلک ہیں, چاہے حنفی ہو, چاہے مالکی ہو, چاہے شافعی ہو, چاہے حنبلی ہو, ان سب کے نزدیک جو ہے یہ کم سے کم سنت موقعہ, بلکہ یہ واجب کے درجے تک میں ہے. اس لیے کہ حضور نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تمہارے ذمے ہے کہ تم پیروی کرو میری سنت کی بھی اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کی بھی. لیکن یہ کہ پھر اس کو اور دوسرے یہ کیا گیا کہ اسے متصل کر دیا عشاء کے ساتھ, تاکہ عشاء کے ساتھ آدمی جو ہے, اور یہ کام ہر شخص کر سکتا ہے, مزدور بھی کر سکتا ہے, جو شخص پورے دن جو ہے کام کرتا رہا ہے وہ بھی عشاء کے ساتھ ایک گھنٹہ اضافی لگا دینا, یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے, یہ ہر شخص کر سکتا ہے. تو جیسے کہتے ہیں مالا یترکو مالا یدرکو کلہ لا یترکو کلہ, جو شے پوری کی پوری حاصل نہ کی جا سکے اسے پوری کی پوری کو چھوڑ بھی نہیں دینا چاہیے, جتنی حاصل ہو سکتے اتنی تو حاصل کر لی جائے. تو اگر یہ تہائی شب, نصف شب, دو تہائی شب جاگنا ممکن نہیں ہے تو کم سے کم یہ کہ یہ ایک گھنٹہ تو لگا لیا کرو کہ اس میں تم جو ہے وہ 20 رکعتوں میں, یا بعض جگہوں پر یہ 36 رکعتوں تک آتا ہے, جو امام مالک کی جو فقہ ہے, فقہ مالک کیا, اس کے اندر 36 رکعتیں بھی ہیں, لیکن یہ کہ عام طور پر 20 ہی کا معاملہ ہے. چنانچہ حنبلی فقہ جو ہے کہ جو یوں سمجھیے کہ اہل حدیث فقہ سے نزدیک ترین ہے, امام احمد ابن حنبل جو ہیں ان چاروں ائمہ میں سے سب سے جو بعد کے ہیں وہ امام احمد ابن حنبل ہیں, جن کے سامنے امام اعظم کے اجتہادات بھی موجود تھے, امام مالک کے اجتہادات بھی موجود تھے, امام شافعی کے اجتہادات بھی موجود تھے. تو گویا کہ مؤخر ہونے کے نتیجے میں انہیں یہ فائدہ ہوا کہ ان سب کے اجتہادات بھی ان کے سامنے تھے, ان پر غور کر کے انہوں نے ایک رائے قائم کی. ان کے نزدیک بھی 20 رکعتیں ہیں, چنانچہ 20 ہی رکعتیں ہیں کہ جو حرمین شریفین میں, مسجد حرام میں بھی, مسجد نبوی میں بھی, مکے میں بھی اور مدینہ منورہ میں 20 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں. بہرحال یہاں میں نے وضاحت کر دی ہے شہر رمضان کے حوالے سے اس جو عبادت صوم ہے اس کے ساتھ ایک اضافی عبادت ہے رات کو قرآن کے ساتھ جاگنے کی, جس میں کہ مقصود تو یہ ہے کہ کم سے کم تہائی شب انسان جو ہے بسر کرے نماز قرآن کے ساتھ, قرآن پڑھے, قرآن سیکھے, قرآن سنے. لیکن یہ ہے کہ کم سے کم جو ہے اس سے جو ہے کوئی شخص جو ہے اگر نہیں کر سکتا ہے تو بہرحال وہ تراویح کا نظام جو ہے اسی سے استفادہ کرے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم. تو جو کوئی بھی تم میں سے موجود ہو یا تم میں سے جو شخص بھی پائے اس مہینے کو, یعنی سفر پر نہیں ہے وہ بلکہ اپنے ہاں مقیم ہے, تو اس کے لیے فل یصم ہو. اب یہ صیغہ امر آیا ہے, اب اس کے لیے لازم ہے کہ اس کے روزے رکھے, اس کے دوران پورا مہینہ جو ہے وہ روزے رکھ کر بسر کرے. البتہ جو پہلی رعایت تھی اسے دوبارہ دہرا دیا, یہ رعایت برقرار رہے گی. وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو. اور یہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو تکرار ہے اسی نے میرے ذہن کو ادھر راغب کیا تھا کہ یہ دونوں جو ہے صوم رمضان سے متعلق نہیں ہو سکتی باتیں, بلکہ یہ مختلف اوقات میں نازل ہونے والے احکام ہیں. پھر ایام و معدودات کے لفظ پر غور کرنے سے مزید بات واضح ہوئی کہ 30 دن جو ہے اس پر ایام و معدودات کا اطلاق مناسب معلوم نہیں ہوتا, وہ گنتی کے چند دن نہیں ہے, 30 دن تو بہرحال ایک مدت بنتی ہے, لہذا وہی 3 دن والی بات جو ہے وہ صحیح ہے, واللہ عالم. لیکن یہ کہ فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, یہ گویا کہ ایک ڈائریکٹیو ہے, اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے سختی نہیں چاہتا, یعنی یہ کہ تشدد پسندی جو ہے دین میں وہ پسند نہیں ہے. ایک شخص کو 104 بخار چڑھا ہوا ہے لیکن روزہ نہیں چھوڑنا, یہ تشدد ہے, یہ تقویٰ نہیں ہے, بلکہ مولانا مودودی کی اصطلاح میں تقویٰ کا حیضہ ہے, یہ در حقیقت پسندیدہ اور مطلوب شے نہیں ہے. یا یہ ہے کہ سفر پہ ہے روزہ رکھا ہوا, اور سفر بھی کیونکہ بعض صحابہ نے, یہ واقعہ ہوا حضور کے زمانے میں کہ سفر پر تھے آپ, کسی غزوے پر ہوں گے تو وہاں جا کر کچھ لوگ روزے سے تھے کچھ نہیں تھے, جو روزے والے تھے انہوں نے وہ تو جا کے بے سود ہو کر گر گئے, اور جو جن کے روزے نہیں تھے انہوں نے جا کے خیمے ویمے لگائے وہاں انتظام کیا. تو حضور نے فرمایا آج جو روزہ نہ رکھنے والے ہیں وہ اجر میں بازی لے گئے ان سے کہ جنہوں نے روزہ رکھا ہے, یہ تو آ کے بے سود ہو کے گر گئے یہاں پر, انہوں نے آ کر جو ہے کام کیا, محنت کی ہے. اسی طریقے سے ایک شخص کو آپ نے دیکھا کہ وہ بے ہوش ہو گیا ہے, روزے سے تھا, پوچھا کیا وجہ روزے سے, فرمایا لیس من البر الصیام فی السفر, سفر میں روزہ رکھنا یہ کوئی نیکی کاموں میں سے نہیں ہے,
وہی بات وہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. لیکن یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں میں وہ مذہبیت جو ہے جب اس کا کچھ زیادہ ہی رنگ چڑھ جاتا ہے مذہبیت کا. ایک ہے دین, جب ایک تصور جو ہے بہت وسیع ہوگا تو ہر چیز جو ہے وہ اس کے اندر اپنے پروپورشنیٹ مقام پر آ جائے گی. جب وہ دین کا تصور تو رہا نہیں, نرا مذہب رہ گیا ہے, تو اب یہ تمام چیزیں جو ہے ریچولز جو ہیں یہ آؤٹ آف پروپورشن جو ہے میگنیفائی ہو کر سامنے آ جاتی, ان کی اہمیت اور ان کے لیے جو ہے حساسیت جو ہے لوگوں میں بہت بڑھ جاتی. تو فرمایا یہ اب یہ گویا کہ پالیسی سٹیٹمنٹ ہے, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا سختی نہیں چاہتا. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ, البتہ اب یہ لازم ہے وہ رعایت ختم ہو گئی. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ, وہ رعایت ختم ہو گئی. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ, تاکہ تم مکمل کرو تعداد. بخار کی وجہ سے تین روزے رہ گئے تو تین روزے جو ہیں بعد میں پورے کرو, سفر کی وجہ سے کچھ روزے قضا ہو گئے تو بعد میں پورے, اب تعداد پوری کرنی ہوگی. اگر 29 کا رمضان تھا تو 29 کی تعداد پوری کرنی ہوگی, 30 کا رمضان تھا تو 30 کی تعداد پوری کرنی ہوگی. اب وہ دوسری رعایت ختم ہو گئی. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ, اور تاکہ تم اللہ کی کبریائی کا اعلان کرو, تکبیر کرو اللہ کی اس پر کہ جو تمہیں ہدایت اس نے عطا کی ہے. اب ایک تو اس تکبیر پر عمل ہم کرتے ہیں عیدین میں, جاتے آتے تکبیر پڑھتے ہوئے جانا, تکبیر پڑھتے ہوئے آنا, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد, یہ تکبیر ہے. پھر جب ہم نمازیں پڑھتے ہیں عید الاضحیٰ کی ہو یا عید الفطر کی ہو تو اضافی تکبیریں ہوتی ہیں, 6 تکبیریں اضافی, 3 پہلی رکعت میں 3 بعد میں. لیکن تکبیر بمانی اللہ کو بڑا کرنا, اللہ کی بڑائی کا نظام قائم کرنا, اس کے حوالے سے اس کا تعلق جڑ جائے گا اس سے اگلے رکوع میں مضمون آ رہا قتال فی سبیل اللہ, وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ, اب جنگ جاری رکھو یہاں تک کہ فتنہ ختم ہو جائے اور دین اللہ کے لیے ہو جائے خالص, اللہ کی حکومت قائم ہو جائے. اسی طرح جب سورہ حج میں یہ الفاظ آئے ہیں وَلَتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ, تو اس کے فوراً بعد قتال کا حکم ہے, اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. تو اس اعتبار سے وہ جو تکبیر رب کی عملی تحریک اور جد و جہد جاری تھی اس کا جو آخری مرحلہ تھا قتال, اس کی طرف بھی ایک پوائنٹر ہے, اس کی طرف بھی ایک اشارہ کیا جا رہا ہے. یہ روزے کی سختی بھی تمہیں در حقیقت اس لیے جو ہے تم پر ڈالی جا رہی ہے کہ جنگ کی سختیاں جو ہیں جھیلنے کے قابل ہو جاؤ. حین الباس, آیت البر بھی ختم ہوئی تھی اسی پر, وصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس, جنگ کے وقت جنگ کی سختیوں کو جھیلنے کی تمہارے اندر صلاحیت ہو پیدا ہو جائے. تو اس حوالے سے یہ جو احکام حج آ رہے ہیں سورہ حج میں یا احکام صوم یہاں آئے, دونوں میں یہ ہے وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور تاکہ تم شکر کرو. یہ تاکہ جو ہے اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا سا غور کرنا پڑے گا. شکر کسے کہتے ہیں؟ کسی نعمت کے نعمت ہونے کا احساس ہو جائے, اس کی قدر و قیمت کا ادراک ہو جائے, یہ ہے شکر بالقلب. امام راغب نے شکر کے 3 درجے قائم کیے. ویسے یہ لفظ جو آتا ہے عربی لغت میں عین شکرا, ایک ایسا چشمہ ہے جس میں سے پانی ابل رہا ہے, کوئی شے جو ہے اندر سے خوب ابل رہی ہے. اسی طرح شکر کا جذبہ جو ہے وہ انسان کے دل کی گہرائیوں سے ابھرتا ہے اگر اس کی فطرت مس نہیں ہوئی ہے. اگر وہ سلیم الفطرت انسان ہے تو اگر کسی شخص نے اس کے ساتھ کوئی بھلائی کی ہے, نیکی کی ہے, اس کی کوئی تکلیف رفع کی ہے, اس کی کوئی ضرورت پوری کی ہے, تو جیسے کہ کسی چشمے کے اندر سے پانی ابلتا ہے ایسے ہی قلب کی گہرائیوں سے تشکر کا ایک چشمہ جو ہے پھوٹتا ہے. تو سب سے پہلا مرحلہ اس کا یہ کہ دل میں ادراک اور احساس ہو جائے کہ اس شخص نے میرے ساتھ بڑی بھلائی کی ہے. اگر اس کا ادراک ہی نہیں ہوا, جس کی مثال یہ ہے کہ آپ نے بچے کے ہاتھ پر ہیرا رکھ دیا, بچے کو کیا پتا کہ یہ ہیرا ہے کہ کانچ ہے, اسے تو اس کا شعور ہی نہیں ہے, تو وہ ہیرے کے متناسب پروپورشنیٹ شکر نہیں پیدا ہوگا اس کے اندر. جبکہ کسی جوہری کے ہاتھ میں آپ نے ہیرا رکھ دیا ہو تو اس کے اندر وہ تشکر جو ہے پروپورشنیٹ ہوگا کہ مجھے کیا شے دے دی گئی ہے. تو امام راغب کہتے ہیں یہ ہے شکر بالقلب, ادراک ہو جائے کسی نعمت کا کہ یہ نعمت کتنی بڑی ہے. پھر شکر باللسان ہے, زبان سے شکر ادا کرو. پھر شکر بالجوارح ہے, اپنے پورے وجود سے اس نعمت کا حق ادا کرو. کسی بچے کو اس کے والد نے بڑی اچھی کتاب لا کر دی, بچہ مہذب ہے, سویلائزڈ ہے,
وہ تھینکس ڈیڈ یہ کہہ دیا اس نے, ابا جان آپ کا شکریہ آپ نے میرے لیے کتاب, یہ کتاب لے کر آئے. پھر اس نے اٹھا کر اسے کہیں اوپر رکھ دیا, اسے پلٹ کر دیکھا ہی نہیں, تو یہ ناشکری ہے. لیکن اگر اس نے اس کو پڑھا, اس سے استفادہ کیا, تو یہ شکر ہے عمل کے ساتھ, جو کہ اس کے پورے وجود سے شکر ہوگا. شکر بالقلب, شکر باللسان, شکر بالجوارح. اب یہاں شکر کس سے کا ہے؟ قرآن کا. کتنی عظیم دولت اللہ نے تمہیں دی ہے, اس کا تمہیں ادراک ہو. ادراک کب ہوگا؟ اس جگہ پر آ کر ہمیں سوم رمضان کی جو ایک ایڈیشنل ڈائمنشن ہے وہ سامنے آئے گی, کہ ہمارے وجود میں جسے ہم نے ابھی اڈ لیبیڈو کہا تھا اور پھر ایگو کہا اور سپر ایگو کہا, تو جان لیجئے کہ ہمارے وجود کے یہ دو حصے ہیں, ایک فرشتہ ہے, از فرشتہ سرشتہ وز حیوان, اور ایک حیوان ہے ہمارے اندر. آدمی زیادہ طرف ماجونست, از فرشتہ سرشتہ وز حیوان. ایک روح ربانی ہے جو آسمان سے آئی ہے, جو ہمیں اوپر کھینچتی ہے نیکی کے لیے, بھلائی کے لیے, اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. ایک ہمارا یہ نفس حیوانی ہے جو زمین سے آیا ہے, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم وبنہا نخرجکم تارۃ اخرى, یہ ہمیں اپنی طرف گھسیٹتا ہے, زمین کی طرف, زمینی لذتیں, زمینی خواہشات, یہ ان کی طرف, یہ کشاکش ہے جو ہو رہی ہے. اور اکثر و بیشتر انسان اکثر و بیشتر اوقات میں وہ اس روح کے تقاضوں کو بھول کر کلیتاً اپنے وجود حیوانی کے تقاضوں کو پورا کرنے میں لگ جاتا ہے. روح بھوک سے, اضمحلال سے سسکتی ہے, یا مر گئی یا سسک رہی ہے, بے ہوش ہے, اس لیے کہ ادھر توجہ ہی نہیں, اس کے لیے کسی غذا کا اہتمام ہی نہیں. پیٹ کھانے پہ مانگتا ہے, جسم کی غذا ہم جو ہے فراہم کرتے ہیں, جس کے لیے کتنی بڑی سے بڑی محنت اور مشقت کرنے کو تیار ہے. ذرا سا یہاں ایک پھنسی نکل آئے تو اس کے علاج کے لیے جو ہے بھاگے پھریں گے, اور اس کے لیے جو ہے کچھ نہ کچھ کریں گے, کوئی اینٹی بایوٹکس لیں گے, کہیں کوئی چیرا دلوائیں گے, کچھ اور کریں گے, لیکن روح کا تو فکر ہی نہیں. تو عام حالات میں یہ روح جو ہے دبی ہوئی ہوتی ہے حیوانیت کے بوجھ تلے. اب رمضان کا دو اچھا پروگرام کیا ہے؟ دن میں روزہ رکھو, اس نفس حیوانی کو مسمحل کرو, یہ کمزور ہو, اس کی گرفت ڈھیلی پڑے اس روح ملکوتی پر, اس کا وزن جو پڑ رہا ہے, دباؤ پڑ رہا ہے, اس میں کمی آئے گی, تھوڑا سا اس روح کو جو ہے وہ ہوش آئے. جیسے یہ کہ کوئی بیچارہ غریب آدمی جو ہے وہ پیاس کی وجہ سے, بھوک کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گیا, اب اسے پتہ بھی نہیں ہے کہ میری کیا ضرورت ہے کیا نہیں ہے. لیکن فرض کیجئے کسی شخص نے آ کر اسے پانی کے کچھ چھینٹے دیے, پانی اس کے منہ لبوں سے لگایا, اب وہ ہوش میں آیا, اب اسے اندازہ ہوا پانی کتنی بڑی نعمت ہے, کتنی بڑی نعمت ہے, کتنی بڑی نعمت ہے. عام حالات میں ہمیں کیا اندازہ ہوتا ہے, ذرا سی پیاس لگی ایک گلاس دو گلاس اچھے سے اچھا مشروب, ہمیں اس کی نعمت کا احساس نہیں ہوتا. وہ تو جیسے کہ بعض لوگوں نے لکھا ہے, کسی وقت آدمی کے اوپر اگر پیاس کی وجہ سے جان پر بنی ہوئی ہو تو کوئی بادشاہ اپنی پوری مملکت دے دے گا ایک گھونٹ پانی کے لیے, تب معلوم ہوگا اسے کہ ایک گھونٹ پانی کی کیا قدر و قیمت ہے. اسی طریقے سے جب یہ روح انسانی جو دبی ہوئی تھی, اس نفس حیوانی کے بوجھ تلے آئی ہوئی, دبی ہوئی, سسک رہی ہے, بے ہوش ہے, اس میں تھوڑا سا ریلیف تو ہوا, چونکہ آپ نے روزہ رکھا تو اس کو کچھ ریلیف ملا, اس کے اندر جو ہے وہ حیوانی جو دباؤ ہے کم ہوا. اب آپ نے قرآن مجید اس پر آب حیات جو ہے قرآن کا وہ اس کے منہ میں ٹپکایا, اور یہ جان لیجئے کہ جیسے ہمارا وجود حیوانی زمین سے آیا ہے, اس کی غذا اور تقویت کا سارا سامان بھی وہیں سے آتا ہے. گندم کہاں سے آئی, چاول کہاں سے آئے, سبزیاں کہاں سے آ رہی ہیں, پھل کہاں سے آ رہے ہیں, یہ تمام وجود حیوانی کے لیے, حیوانات کے لیے چارہ کہاں سے آ رہا ہے, سب کچھ وہیں سے. اور جس طریقے سے ہماری روح آئی ہے عالم ملکوت سے, اسی طرح اس کی غذا ہے کلام ربانی, روح امر ربانی ہے. یسلونک کانی روح قل روح من امر ربی وما اوتیت من العلم الا قلیلا, اس کے لیے جو غذا ہے, تقویت کا سامان ہے, وہ کلام ربانی ہے. یہ دو آدشہ پروگرام ہوتا ہے تو سب سے پہلا نتیجہ یہ نکلتا ہے, قرآن کی عظمت منکشف ہوتی ہے, قرآن کا نعمت ہونا, جو سورہ یونس میں کہا گیا, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. یہ قرآن اللہ کی رحمت اور اس کے فضل کا سب سے بڑا مظہر ہے. خوشیاں منانی ہے, جشن منانا ہے, تو اس پر مناؤ کہ اللہ نے تمہیں قرآن جیسی دولت دی ہے.
تم جو کچھ بھی ساز و سامان دنیا کا جمع کر رہے ہو، جو دولت بھی تم نے فراہم کی ہے، ان سے کہیں بڑھ کر قیمتی شے یہ قرآن ہے. ہوا خیر مما یجمعون. لیکن شعور تو اسی وقت ہوگا جب پیاس ہوگی تو پانی کی نعمت کا تصور ہوگا، جب روح کے اندر وہ پیاس ابھرے گی تو پھر اب قرآن مجید کا جو آب حیات ہے تحقیقت اس کی عظمت تو ہے، تب منکشف ہوگی. تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشاہ نہ راضی نہ صاحب کشاف. تو پہلا جو عمل ہے اس کا نتیجہ وہ ہے لعلکم تشکرون، تاکہ تم حقیقی معنی میں شکر ادا کر سکو قرآن کا. قرآن کی عظمت تم پر منکشف ہوگی، تبھی قرآن کا نعمت ہونا تم پر اسی وقت منکشف ہوگا جبکہ تم اس پروسیس میں سے گزرو. اور اسی کے ساتھ ذہن میں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی جوڑ ملا دیا تھا کہ قرآن مجید یہاں کہتا ہے ہدل للناس، اور سورہ بقرہ کے شروع میں کہتا ہے ہدل للمتقین، تو گویا کہ صوم کی عبادت ہے تقویٰ کے لیے، تو یہ جو ٹرائنگل مکمل ہو گئی. تاکہ تم قرآن سے تقویٰ حاصل کرو، تاکہ تم روزے سے تقویٰ حاصل کرو، تقویٰ سے قرآن حاصل کرو، اور قرآن کی عظمت جو ہے اس سے تم واقف ہو جاؤ، وہ تم پر منکشف ہو جائے. اس حوالے سے یہ پہلا لفظ آیا ہے لعلکم تشکرون، تاکہ تمہارے اندر قرآن کی عظمت حقیقتاً منکشف ہو جائے تم پر، اور صحیح معنی میں شکر ادا کر سکو تم اللہ کا اس عظیم نعمت پر کہ جو قرآن کی شکل میں اللہ نے تمہیں عطا فرمائی. اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے خود بھی اپنی تعریف کی ہے اور گویا کہ ہمیں تلقین کی ہے، الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. سورہ کہف کی پہلی آیت، کل حمد، کل ثنا، کل تعریف، کل شکر اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ کتاب نازل فرمائی جس میں کوئی ایچ پیچ نہیں رکھا، کوئی کجی نہیں رکھی. اچھا اگلی آیت پڑھیے اب، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اس آیت کے ربط اور تعلق کو تو اکثر و بیشتر لوگ بالکل نہیں سمجھ سکے، اور میں حیران ہوا کہ سب سے بڑھ کر جو ربط قرآن کے سب سے بڑے علمبردار ہیں وہ بالکل ہی نہیں سمجھ پائے اس کا ربط کیا ہے. اور جب میرے بندے آپ سے نبی میرے بارے میں پوچھیں تو کہیے کہ ہائنی قریب، میں قریب ہی ہوں، اجیب دعوت الداع اذا دعان، میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں، جب بھی پکارے، جہاں بھی پکارے، نہ صرف سنتا ہوں قبول کرتا ہوں اس کی دعا کو. لیکن یہ کہ یہ یک طرفہ عمل نہیں ہوگا، فلیستجیبوا لی، چاہیے کہ وہ بھی تو میری پکار کو سنے، لبیک کہے، میری باتیں مانے، ولیومنوا بی، اور مجھ پر رکھے پورا یقین، پورا ایمان، پورا ایقان، لعلہم یرشدون. یہ تیسرا لعلہ آ گیا، تاکہ وہ رشد اور فوز و فلاح سے ہم کنار ہو جائیں. یہ اونچی، سب سے اونچی منزل ہو گئی رشد. خلفائے راشدین، صحابہ اکرام کو اولئک ہم الراشدون، رشد اور فلاح، یہ سب سے اونچی اصطلاحات ہے. فائز ہو جانا، فائز المرا، اولئک ہم الفائزون، اولئک ہم الراشدون، اولئک ہم المفلحون. تو یہ رشد جو ہے، یہ گویا کہ انسان اپنا وہ اصل مقام جو اللہ نے اس کے لیے پوٹینشلی جس پر کہ اسے پیدا کیا ہے وہاں تک پہنچ جائے، حقیقتاً خلیفۃ اللہ بن جائے، یہ رشد ہے. لہذا یہ لعلہ پہلے آیا تھا، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. میں نے کہا تھا یہ پہلا حکمت قرآن کا پہلا لیول ہے، ضبط نفس پیدا ہو جائے، تقویٰ پیدا ہو جائے. اس کے بعد شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اس کے لیے عبادت کے لیے ہم نے مقرر کر دیا رمضان کا مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا، اس کے روزے بھی رکھو. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اگرچہ یہاں نہیں ہے لیکن سنت رسول کے ذریعے سے وہ دوسری عبادت جو ہے واضح کر دی گئی کہ رات کا زیادہ سے زیادہ جتنا بھی ممکن ہے حصہ قرآن کے ساتھ گزارو، جاگو اور قرآن کو اپنے اندر اتارو. اس کا نتیجہ پہلا نکلے گا یہ کہ لعلکم تشکرون، تاکہ تمہارے اندر قرآن کی اصل عظمت کا ادراک اور شعور پیدا ہو جائے، اور پھر صحیح معنی میں تم قرآن پر اللہ کا شکر ادا کرو، اور صحیح معنی میں قرآن سے استفادہ کرو، اسے اپنا امام بناؤ. وجعلہ لنا اماما ونورا وہدا ورحمہ. صرف اللہ سے دعا نہ کرو، اسے بالفعل اپنا امام اور نور اور اپنے لیے ہدایت اور رحمت بناؤ. اور اس کے بعد اصل نتیجہ کیا نکلے گا کہ تمہاری روح جب بیدار ہوئی، وہ بے ہوش پڑی ہوئی تھی پیاس سے، اس کے اوپر آب حیات قرآن کا ٹپکایا گیا، اب اس میں کوئی تقویت پیدا ہوئی ہے، تو ایک قانون ہے، کل شیء یرجع الی اصلہ، ہر شے اپنی اصل کی طرف رجوع کرتی ہے. یہ روح کہاں سے آئی تھی؟ عالم بالا سے. یہ اس عالم اسفل کی شے نہیں ہے،
یہ عالم خلق کی شے نہیں ہے، عالم امر کی شے ہے، لہذا یہ تو ہوگی تو اس کی توجہ کدھر ہوگی؟ وہ جو ہم ہائی اسکول میں مسلسل کئی سال صبح جو ہے جو ہم پڑھا کرتے تھے حمد، اس حمد کے الفاظ یہ بھی ہیں، مجھ کو ہے تیری جستجو، مجھ کو تیری تلاش ہے، خالق میرے کہاں ہے تو، مجھ کو تیری تلاش ہے۔ روح انسانی جو ہے اس کے اندر جو طلب پیدا ہوتی ہے وہ قرب خداوندی کی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے وصل، اللہ کا قرب حاصل کرنا، یہ ہے کہ جو روح کے اپنے اندر جو اس کی طلب ہے، جو طلب دبی ہوئی تھی، اس کی طرف دھیان ہی نہیں، اس کی طرف توجہ ہی نہیں، وہ تو بیچاری سسک رہی تھی، بے ہوش پڑی تھی، یا ابو جہل جیسے لوگوں کی مر چکی تھی، ختم ہو چکی تھی، وہ بحثیت انسان مر چکے تھے، ان کی روح ختم ہو چکی تھی، وہ تو صرف حیوان ابو جہل زندہ تھا، حیوان ابو لہب زندہ تھا، انسان ابو لہب اور انسان ابو جہل مر چکے تھے۔ لیکن کچھ لوگ ہیں کہ جو مرے نہیں ہیں، ابھی روح سسک رہی ہے، بالکل بے ہوش ہے، لیکن ہوش میں آ گئی تو اب کدھر متوجہ ہوگی؟ جب ادھر متوجہ ہوگی، خالق میرے کہاں ہے تو، مجھ کو میری تلاش ہے، تو اب اس کے اندر جو یہ دائیا پیدا ہوگا قرب الہی کی تلاش کا، اللہ سے ہم کلام ہونے کا، اللہ سے مناجات کرنے کا، تو اس کے لیے فرمایا جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو ان کو بتا دیجئے میں کہیں دور نہیں، مجھے پکارنے کے لیے ویرانوں میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھ سے لو لگانے کے لیے کہیں جا کر گفاؤں میں اور جنگلوں میں اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر یا غاروں میں بیٹھ کر جو ہے تپسیاؤں کی ضرورت، جب چاہو جہاں چاہو مجھ سے ہم کلام ہو جاؤ۔ اس سے بڑا اوپن لائسنس جو ہے، واقعہ یہ ہے، یہ میری بات اچھی طرح پلے باندھ لیجئے کہ اگرچہ ہیومن رائٹس کا میگنا کارٹا، انسانی حقوق کا میگنا کارٹا بہت بڑی دستاویز تھی کہ جس میں انسان کے حقوق معین کیے گئے، میرے نزدیک اس آیت سے بڑا میگنا کارٹا کوئی نہیں، اس سے زیادہ لبریٹنگ شے کوئی نہیں نوع انسانی کے لیے، اس لیے کہ ہمیشہ یہ رہا ہے کہ انسانوں کو کچھ چالاک انسانوں نے اس دھوکے میں ڈالا، تمہارا خدا بہت دور بہت دور بہت دور، تم بہت گھٹیا بہت رذیل، تم گناہوں میں لت پت نجس، تم اس سے ہم کلام نہیں ہو سکتے۔ کچھ انٹرمیڈیریز ہیں، کچھ درمیانی لنکس ہیں، کچھ دیوتا ہیں، کچھ دیویاں ہیں، اہل اللہ ہیں، کچھ فوت شدہ ہیں، ان کے مقابر ہیں، ان کے مجاور ہوتے ہیں، پروہت ہوتے ہیں، پجاری ہوتے ہیں، ان کی مٹھی گرم کرو، ان کو نذرانے پیش کرو، پھر یہ تمہاری درخواستیں جو ہے پہنچائیں گے وہاں، تو شاید قبول ہو جائے۔ یہ بدترین ایکسپلائٹیشن، بدترین ایکسپلائٹیشن نو انسانی کی مذہب کے حوالے سے ہوئی، پوپ کے پاس جاؤ، کنفیس کر لو اپنے گناہ کو، کچھ نذرانہ بھی دے دو، وہ معافی کا پرچہ دے دے گا، تو اسے اختیار حاصل، عام پادری کو بھی اختیار حاصل۔ یہ جو ہے کہ انسان کے اور اللہ کے درمیان کچھ حاجب، کچھ دربان، کچھ انٹرمیڈیریز، ان کو بٹھا کر اور انسان کے اور اللہ کے درمیان فاصلہ، یہ ہے در حقیقت جسے اقبال نے کہا کہ پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، خالق اور مخلوق میں کوئی پردہ نہیں، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دے، جب چاہو ہم سے ہم کلام ہو جاؤ۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ ہاں لیکن یہ لازم ہے، دیکھیں اسی کو علامہ اقبال نے اپنے جو خطبات ہیں ان کے ان میں سے ایک خطبے کا عنوان بنایا، دی میننگ آف پریئر ان اسلام، یہ دعا کیا ہے، ازادان مجیب دعوت الدا ازادان، میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں جب بھی مجھے پکارے، جب بھی مجھ سے دعا کرے، نہ صرف سنتا ہوں قبول بھی کرتا ہوں۔ یہ دعا کیا ہے، اقبال نے بہت خوبصورت تعبیر کی ہے، یہ ہمارے اندر جو روح ہے، یہ ہماری انائے صغیر ہے، میں یہ میں جب میں کہتا ہوں تو میرا اصل میں یہ روحانی وجود ہے، انائے صغیر، دی فائنائٹ ایگو، انائے محدود، اور اللہ کیا ہے، وہ انائے لا محدود، جس کے لیے پھر میرے ذہن میں آ گئی ہے وہ آیت قرآن مجید میں سورہ طہٰ کے ابتدا میں جو آیت آئی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے انائے کبیر، اس کی عظمت اور جلالت کے لیے شاید اس سے زیادہ موضوع الفاظ نہ ہو، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، یقیناً میں ہی ہوں اللہ جو الہ واحد ہے، کوئی الہ نہیں ہے میرے سوا، بس میری بندگی کرو، اننی لا الہ الا انا
اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی. یہ انا، یہ انا کبیر ہے، بڑی انا، انفائنائٹ ایگو، انا مطلق، انا لا محدود. اور دعا جو ہے وہ در حقیقت اس انا صغیر کا انا کبیر کے روبرو آ جانا، ہم کلام ہونا. یہ چھوٹی انا میری اور یہ بڑی، بہت بڑی انا اللہ کی. جب یہ چھوٹی انا روبرو ہوتی ہے، اس لیے دیکھیے کہا حضور نے الصلاۃ معراج المومنین، یہ نماز تو اصل میں اہل ایمان کی معراج ہے. جیسے مخاطبہ الہی سے محمد الرسول اللہ سرفراز ہوئے معراج میں، اسی طریقے سے ایک بندہ مومن نماز کے اندر اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. وہ جو حدیث قدسی ہے، قسم تو الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین، اس کی شرح کے اندر تفصیل آتی ہے. جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ فوراً فرماتا ہے حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد کی ہے. جب کہتا ہے الرحمن الرحیم، اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا کی ہے. جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ فرماتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے. یہ جو قرب ہے، یہ ہے دعا. دس از دی ایسنس آف دعا. ایک ہوتا ہے دعائیں پڑھنا، جیسے کہ حج کے لیے بھی کتابیں موٹی موٹی لوگ لے جاتے ہیں، وہ طواف کرتے ہوئے دعائیں پڑھ رہے ہوتے ہیں. وہ دعا کا پڑھنا اور ہے دعا کا مانگنا، دعا میں ہم کلام ہونا اللہ سے، یہ بالکل دوسری شے. چاہے وہ ایک ہی دعا ہے کہ جو پڑھی جاتی ہے، رکن یمانی، اور پھر وہ جو سب سے بڑا رکن ہے جہاں پہ کہ حجر اسود ہے، وہ اگلے رکوع میں وہ آ بھی جائے گی، بلکہ اس سے اگلے رکوع میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ گویا کہ سب سے بڑی دعا ہے. لیکن یہ کہ دعا کا قلب کی گہرائیوں سے نکلنا اور اس کیفیت کا حاصل ہو جانا حضوری کا، جسے ہم حضوری کہتے ہیں، جو آپ گویا کہ اللہ کی پریزنس میں ہیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، رو برو ہیں، انا صغیر انا کبیر سے ہم کلام ہیں، یہ ہے در حقیقت دعا. اور یہ ہے معراج انسانیت. اس لیے حضور نے اسی دعا کو کہا ہے الدعاء مخ العبادہ. یہ دعا جو ہے عبادت کا اصل نچوڑ ہے، دعا جو ہے اس کا لب لباب ہے، عبادت کا جوہر ہے. بلکہ ایک حدیث میں آیا الدعاء هو العبادہ، دعا ہی تو اصل عبادت ہے. اس لیے کہ در حقیقت ایسنس یہی ہے کہ انا صغیر انا کبیر کے سامنے آ جائے، ہم کلام ہو. یہی وجہ ہے کہ نماز شروع کرتے ہوئے انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. چاہے یہ کہ الفاظ تو کہہ دیے ہیں لیکن ذہن کہیں اور ہی الجھا ہوا ہے. ایک ہے ہم تن آپ متوجہ ہو جائے. یہ ہے در حقیقت روزے اور دن کا روزہ، رات کا قیام بالقرآن، سیام بالنہار، قیام بالقرآن باللیل، ان دو کا جو پروگرام بنے گا وہ ایمینسیپیشن آف دی سول آف دی اسپرٹ، انسان کی روح ملکوتی وہ گویا کہ آزاد ہوگی، اس کی زنجیروں میں جو جکڑا ہوا تھا اسے جو ہے وہ ایک آزادی نصیب ہوگی، اور اس کے نتیجے میں وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اس سے ہم کلام ہوگی. اور یہ ہے رشد. لیکن اس کے لیے جو شرط لازم ہے وہ صرف ایک، فلیومنو بی فلیستجیبو لی ولیومنو، میرا حکم بھی مانو. یہ دو طرفہ معاملہ ہوگا میرے ساتھ، یک طرفہ نہیں. ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. فذکرونی اذکرکم، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا، تم میری طرف چل کر آؤ گے میں دوڑ کر آؤں گا، تم بارش بھر آؤ گے میں ہاتھ بھر آؤں گا، تم اپنا روح پھیر لو گے میں بھی پھیر لوں گا، تم دوبارہ رجوع کرو گے میں بھی رجوع کروں گا. تواب اللہ بھی ہے، تواب بندہ بھی ہے. شکر تم کرو گے میں بھی کروں گا. شکور اللہ بھی ہے، شکور بندہ بھی ہے. بندہ اللہ کی نعمت پر شکر ادا کرتا ہے اور اللہ اس کی شکر کی قدر فرماتا ہے. ہم لفظی ترجمہ کرتے ہوئے جو ہے فرق کر دیتے ہیں کہ اللہ کی شان میں وہ لفظ جو ہے اس کے شایان شان استعمال ہو، لفظ تو وہی ہے شکور. شکور بندہ بھی ہے، اللہ بھی ہے، تواب اللہ بھی ہے، تواب بندہ بھی ہے. اور یہ کہ اللہ بھی یاد رکھتا ہے، اگر میرا بندہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے میں بھی اسے اپنے دل میں یاد کرتا ہوں، اور اگر میرا بندہ میرا ذکر کرتا ہے کسی محفل میں تو میں اس سے کہیں اعلیٰ اور عرفہ محفل میں ذکر کرتا ہوں، ملائکہ مقربین کی محفل میں، کہ میرا بندہ اس وقت میرا ذکر کر رہا ہے. یہ جو مضمون ہے اس کے بارے میں عرض کر دوں کہ یہ جو میرا کتاب چاہے عظمت صوم،
اب اس موضوع پر اس سے زیادہ بیان کرنا اس وقت ممکن نہیں تھا، لیکن یہ وہ 18-20 صفحات کا کتاب چاہے، میں یہ مشورہ دوں گا کہ ضرور اس موقع پر اس کو پڑھ لیں. حکمت و احکام صوم، اگرچہ دو آیتیں رہ گئی ہیں وہ تو اب اگلی اتوار ہی کو ہوں گی، لیکن بہرحال یہ کہ اس میں جو حکمت صوم ہے اس کے تینوں درجے جو ہیں آج کسی نہ کسی درجے میں بیان ہو گئے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. تقو، پھر اگر تم ایمان پر قائم رہو گے، تقویٰ پر قائم رہو گے، فلک اجر عظیم، تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہوگا. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، اور وہ لوگ کہ جو بخل کر رہے ہیں اس مال کے بارے میں جو اللہ نے ان کو دیا ہے، وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ ان کے لیے خیر ہے، کیونکہ جنگ ہوئی تھی، اس کے لیے ساز و سامان اسلحہ، اس کے لیے انفاق کی بھی ضرورت تھی. لہذا ایک جو ہے ادھر بھی اشارہ کر دیا گیا کہ جن لوگوں نے اس موقع پر بخل سے کام لیا اور اپنی جو ہے وہ جیبیں جو ہے وہ بند رکھی یا اپنی تجوریوں کے دروازے جو ہے وہ کفل رکھے، وہ یہ نہ سمجھے کہ مال ہمارے پاس ہے تو یہ ہمارے خیر کے لیے، بل ہوا شر لہم، یہی مال ان کے لیے عذاب کا ذریعہ بنے گا. سَيُتَذَكَّرُ مَن بَخِلَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جس مال میں انہوں نے بخل کیا تھا اس کا ٹاک بنا کر ان کی گردنوں میں ڈالا جائے گا قیامت کے دن. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے ہے میراث وراثت.